अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। जुम्मा मुबारक। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब और मैं हूं आपकी मेजबान जरिया बारिफ। इस दुआ से उम्मीद के साथ कि आज का दिन भी कल की तरह बहुत अच्छा और बहुत प्यारा गुजरा हो। और जिन लोगों की आज बर्थडे है उनको हम एडवांस में सेलिब्रेशन का कह देते हैं कि आई विश कि उनका आज का दिन बहुत अच्छा और बड़ी खूबसूरती के साथ गुजरे और आने वाला साल इससे भी ज्यादा प्यारा हो। लेकिन एक और अच्छी खबर है जो आपको देनी है, वो देनी है पैरालंपिक्स के बारे में। एग्जैक्टली जी, पैरालंपिक्स से बहुत जबरदस्त बहुत अच्छी खबर आई है। हैदर अली ओलंपिक में गए थे, रिप्रेजेंट करते पैरालंपिक्स में पाकिस्तान को, और यहां पर पहली बार तारीख में पहली बार पैरालंपिक्स में पाकिस्तान को मिला है गोल्ड मेडल। तो जबरदस्त जी, कांग्रेचुलेशंस और जश्न का समा। एग्जैक्टली आपस में भी एक दूसरे को कांग्रेचुलेट हम करेंगे और इसीलिए बताएंगे उन्हें कि वो पैरालंपिक्स में गए थे और माशाल्लाह माशाल्लाह हैदर अली ने ये गोल्ड मेडल अपने नाम किया खेल के मैदान से। डेफिनेटली आज हमें एक अच्छी खबर सुनने को मिली। टोक्यो पैरालंपिक्स पे कौमी एथलीट जो हैदर अली हैं उन्होंने डिस्क थ्रू इवेंट में ये गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। 5वीं बारी में 26-55 मीटर थ्रो की है हैदर ने, माशाल्लाह माशाल्लाह। और इसके उनके बारे में ये भी बताया जाता है कि हैदर अली से पहले वर्ल्ड पैरा एथलीट्स चैंपियनशिप 2019 में चांदी का तमगा जीत चुके हैं। तो आज हैदर अली ने जो ये गोल्ड मेडल अपने नाम किया उसमें उन्होंने 55.26 मीटर की थ्रो की। एग्जैक्टली जो इससे पहले वो बीजिंग में चांदी का तमगा हासिल कर चुके हैं और रियल ओलंपिक्स में वो कांसी का तमगा हासिल कर चुके हैं। लेकिन ये जो गोल्ड मेडल उन्होंने हासिल किया है, आपको याद है हमने एक सेगमेंट किया था पैरालंपिक्स से मुताल्लिक और हमने उस वक्त भी ये कहा था कि इंशाल्लाह इस बार अगर हमारे एथलीट्स ओलंपिक्स में जाके परफॉर्म नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, हमारे जो एथलीट्स पैरालंपिक्स में जा रहे हैं वो इंशाल्लाह जीत कर आएंगे, तमगे लेकर आएंगे, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और करके आएंगे। तो जनाब ये बहुत प्यारी बहुत अच्छी आज की खबर जो हमने आपसे सबसे पहले शेयर की। चलें जी बढ़ते हैं आगे और अब एक ऐसी हस्ती का जिक्र करते हैं जो अगर आज जिंदा होते तो अपनी 97वीं जो है वो सालगिरह मना रहे थे। 57 ईयर्स ओल्ड के वो होते। जुनैद जमशेद की बात मैं कर रहा हूँ। दिल दिल पाकिस्तान को अमर बनाया जुनैद जमशेद ने। निसार नासिक साहब शायर, शुएब मंसूर साहब ने डायरेक्ट किया इसको दिल दिल पाकिस्तान को। तो जुनैद जमशेद की आज सालगिरह है। जुनैद जमशेद जिंदगी पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमने, दिखाते हैं आपको। आज के दिन 3 सितंबर 1964 को कराची में पैदा होने वाले जुनैद जमशेद जो लाखों लोगों की दिलों की धड़कन है, जिनका अपना मुनफरिद नाम और मकाम है। जुनैद जमशेद एक पाकिस्तानी टीवी करेक्टर, फैशन डिजाइनर, फनकार, गुलकार, गीत निगार और मुबल्लिग थे। यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से ग्रेजुएट हुए, जिसके बाद बाकायदा गुलकारी शुरू की। 1987 में एक एल्बम रिलीज हुआ जिसके 2 गाने दिल दिल पाकिस्तान और तुम मिल गई ने उन्हें खूब शोहरत दी। इस एल्बम की कामयाबी के बाद बाकायदा पाकिस्तान में रॉक म्यूजिक इंडस्ट्री का संगे बुनियाद रखा गया। इसके बाद लगातार कई साल तक म्यूजिक इंडस्ट्री में अपना लोहा मनवाया, लेकिन 2004 में इंडस्ट्री को खैराबाद कह दिया और तबलीगी काम की जानिब रागिब हो गए। यही नहीं बल्कि फलाही कामों में भी पेश थे। बैनुल अक़वामी सतह पर भी कामों को सर अंजाम देते रहे। इसी बिना पर दुनिया के सबसे बाअसर मुसलमानों से एक होने का एजाज भी हासिल है। इस्लाम से मोहब्बत थी कि उन्होंने कई इस्लामी कलाम और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहाए अकीदत पेश किए। इस दुनिया से रुखसत होने से कबल वो अपनी जिंदगी से बहुत मुतमईन थे। 7 सितंबर 2016 को चित्राल से इस्लामाबाद की जानिब आते हुए उनका जहाज PIA फ्लाइट नंबर 661 तकनीकी खराबी की वजह से हवेलिया में गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में कई इंसानी जानें जाया हुई, जिनमें पाकिस्तान का चमकता सितारा जुनैद जमशेद भी थे। जुनैद जमशेद यकीनी तौर पर हमारी दुआओं का हिस्सा रहेंगे और उनके अहले खाना के लिए सब्र और हिम्मत की दुआ हमेशा रहेगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक अहम स्टोरी के हवाले से। एक अहम और एक इंटरेस्टिंग आपके साथ हमने शेयर करना है कतर के हवाले से कि इसकी आज़ादी का ऐलान तो आज किया गया था, लेकिन क्या वजह है कि इसकी सेलिब्रेशंस बाद में की जाती है। तो जनाब
قطر جو ہے وہ مغربی ایشیا کا ایک ایسا ملک ہے جو جزیرہ نما عرب میں واقع ہے. یہ ایک خود مختار ریاست ہے یقینی طور پر ہم سب جانتے ہیں, اور اس کی جو زمینی سرحد ہے وہ خلیج فارس اور خلیج بحرین سے ملتی ہے. لیکن اس کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ خلیج فارس قطر کو بحرین سے الگ کرتا ہے. اب اس کے بارے میں اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ 2017 میں اس کی جو کل آبادی تھی وہ 2.6 ملین تھی, جس میں 3,13,000 قطری شہری. بتایا جاتا ہے کہ جو وہ ہیں 2.3 ملین اس کے بارے میں اپڈیٹ کی جاتی ہے. وہ 2.3 ملین تارکین وطن ہیں. قطر کی ہم بات کریں جس کا سرکاری مذہب یعنی آفیشل جو ان کا ریلیجن ہے دیٹ از اسلام. قطر دنیا کا سب سے فیکس آمدنی والا ملک ہے, تبھی تو اکثر لوگ چاہتے ہیں قطر جا کے کمائیں, وہیں جا کے جاب کریں. قطر دنیا کا تیسرا ایسا ملک ہے جہاں قدرتی گیس کے ذخائر موجود ہیں, یعنی 3rd نمبر پہ ہیں وہ ذخائر. 20ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ کے بعد سلطنت برطانیہ میں یہ چلا گیا تھا. عبداللہ الثانی نے ایک معاہدے پر دستخط کیے جس میں کہا گیا کہ وہ سمندر کے ذریعے تمام جارحیت اور زمینی حملے کی صورت میں مدد کے بدلے میں صرف انگریزوں کو علاقہ دے سکتے ہیں. اسی مناسبت سے قطر نے 3 ستمبر 1971 کو اپنی آزادی کا اعلان کیا. لیکن یاد رہے جس طرح ذریعات نے آپ کو بتایا کہ جو قومی دن ہے وہ 18 دسمبر کو 18 دسمبر کو منایا جاتا ہے. مطلب یہ کہ سپٹمبر میں وہ اعلان کرتے ہیں اپنی آزادی کا, لیکن یہ 18 دسمبر میں جا کے اپنی آزادی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو یہ تھی قطر کے بارے میں ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ جو کہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. باقی بڑھتے ہیں, کچھ بات کر لیتے ہیں افغانستان کے موجودہ حالات کے حوالے سے, کیونکہ افغانستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ طالبان نے قبضہ کر لیا ہے, اور جس طرح سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں طالبان اپنی گورنمنٹ جو ہے اس کو تشکیل دینے چاہ رہی ہیں. تو آج کے حوالے سے لیٹسٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ افغانستان میں طالبان کی نئی حکومت کے قیام کا اعلان آج متوقع ہے. جی ہاں, غیر ملکی خبررساں ایجنسی ہے, وہاں سے یہ رپورٹ سامنے آتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ممکنہ طور پر اس کا جو اعلان ہے وہ بعد از نماز جمعہ کیا جا سکتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہا یہ جا رہا تھا کہ جب تک تمام امریکی فوجی وہاں سے نکل نہیں جاتے, باہر چلے نہیں جاتے, تب تک طالبان جو ہے وہ اپنی حکومت کا اعلان نہیں کریں گے. کیونکہ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تمام فوجی وہاں سے جا چکے ہیں, لہٰذا آج یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر کیبنٹ بننے کا اعلان کیا جا سکتا ہے. ایگزیکٹلی, یہ جو اہم معاملہ ہے کہ آج اعلان ہو سکتا ہے, اس کے بعد کیا حالات دکھائی دیتے ہیں ہمیں. چونکہ جو ترجمان ہے طالبان کے سہیل شاہین صاحب, انہوں نے کہا ہے ایک انٹرویو میں, برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو میں کہا ہے کہ کہیں پر بھی یعنی کشمیر سمیت کہیں پر بھی دنیا میں مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرنے کا حق ہے انہیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کسی بھی ملک کے خلاف مسلح آپریشن کرنے کی کوئی پالیسی نہیں ہے. اس اہم معاملے پر آج ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہ کار ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. حالات کس جانب دکھائی دے رہے ہیں سر آپ کو؟ بڑھ رہے ہیں امن کی جانب, بڑھ رہے ہیں اسٹیبلٹی کی جانب, چیزیں بڑی درست سمت میں جاتی دکھائی دے رہی ہیں افغانستان؟ جی السلام علیکم, بہت شکریہ. ابھی تک جو کچھ ہوا ہے اور جس ڈائریکشن میں حالات جا رہے ہیں, میرا تو ہمیشہ سے یہی سٹینڈ پوائنٹ رہا ہے, ویو پوائنٹ, اور میں دوبارہ اس کو دہراتا ہوں کہ حالات امن کی طرف جا رہے ہیں, حالات اچھائی کی طرف جا رہے ہیں. صاف ظاہر ہے کہ جب 20 سال تک کوئی ملک کو ملیا میٹ کر کے اور باہر کی مدد کی بیساکھیوں پہ چلاتا رہا ہو اور کرپشن کا دورہ رہا ہو, تو یہ کام کوئی چند دنوں کا تو نہیں ہے کہ جو ختم ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے صاف ظاہر ہے کہ کوشش شروع کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ مجھے لگ رہا ہے کہ افغان طالبان میں وہ جرت بھی ہے اور وہ پولیٹیکل ول بھی ہے کہ یہ لوگ یہ کام شروع کریں گے. اور جو بھی ہو, ایک بات یقینی ہے کہ افغانستان کے حالات اب پہلے سے بہت بہتری کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گے. صاف ظاہر ہے ایک دم تو اوور نائٹ تو یہ ہو نہیں سکتا. ان کو سب سے بڑا پرابلم جو ہے وہ صاف ظاہر ہے کہ اکانومی کا ہے, اس کے ساتھ گورننس کا ہے. اس کے لیے کوئی نہ کوئی وہ دنیا, ہم کہتے ہیں دنیا کو ان کی مدد کرنی چاہیے, تو آدھی دنیا ان کی مدد کرنے کو تیار ہے. ایک زمانہ تھا کہ دنیا کا مطلب تھا امریکہ, اب زمانہ تھوڑا سا تبدیل ہوا ہے, دنیا میں اور ملک بھی آ گئے ہیں. تو وہ ملک جو ان کی مدد کے لیے تیار ہیں, ان میں چین ہے, ان میں روس ہے, ان میں یہ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, پاکستان ہے, ایران ہے, اور بھی ممالک ساؤتھ امریکہ کے, افریقہ کے ہو سکتے ہیں. تو وہ تنہا نہیں ہے جیسے کہ لوگ سوچ رہے ہیں. لیکن آج جب وہ براڈ بیسڈ گورنمنٹ کا اعلان کر دیں گے
تو اگر اس میں باقی ایتھنیسٹیز بھی شامل ہوئی جس کا بہت امکان ہے. جلد صاحب یہیں سے میں سوال لینا چاہوں کہ اپنے گورنمنٹ کا اعلان کر دیں گے, مطلب ابھی تک تو ہم یہ رپورٹ کریں کہ یہ غیر ملکی خبر ایجنسی کی طرف سے یہ بات سامنے آئی ہے, آپ کے ذرائع بھی یہی سورس کنفرم کر رہے ہیں کہ واقعی آج بعد از نماز جمعہ اس چیز کا اعلان کر دیا جائے گا کہ طالبان گورنمنٹ بنانے جا رہے ہیں؟ خیال ہے کہ ایک سے زیادہ ذرائع سے یہ خبر آئی ہے. اگر مثال کے طور پہ نہیں بھی آج جمعے کے بعد ہوتا تو اس ویکینڈ تک تو امید ہے کہ ضرور ہو جائے گا. جس قسم کے اعلانات آئے ہیں افغان طالبان کی طرف سے, ان کے جو نمائندے ان کی طرف سے, اس سے تو ایسا ہی لگتا ہے, کیونکہ اصل میں جو اور سر پنشیر وہاں کی صورتحال کیا ہو سکتی ہے پھر؟ جی میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ پنشیر پر یہ حملہ آل آؤٹ حملہ ابھی نہیں کریں گے جب تک کہ حکومت قائم نہیں ہو جاتی, جب تک کہ کچھ ملکوں سے ریکگنیشن نہیں ہو جاتی, اور کچھ عرصہ اور, کیونکہ یہ اپنا ریکارڈ نہیں خراب کرنا چاہتے ہیں. خون خرابہ ابھی تک نہیں ہوا ہے, یہی چاہ رہے ہیں کہ خون خرابہ نہ ہو, لیکن اگر آخری حل وہی ہوا تو صاف ظاہر ہے وہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے. جی بالکل سر, اب ذرا ایک رول آف سپوائلر کی بات بھی کر لیتے ہیں جو بھارت ہم دیکھتے ہیں بڑا اس کا سپوائلر کا رول رہا ہے, چونکہ ایک انٹرویو انہوں نے کیا اور جو طالبان کے ترجمان وہاں موجود تھے ان سے سوال یہ کیا گیا کہ اگر اتنے ہی حالات اچھے ہیں تو کابل ایئرپورٹ پر لوگ جمع کیوں جا رہے ہیں, تو بڑا خوبصورت بڑا پیارا جواب دیا تھا ان کی طرف سے طالبان کے ترجمان کی جانب سے کہ اگر دہلی میں بھی ایسا اعلان کر دیا جائے کہ وداؤٹ اینی ویزا, وداؤٹ اینی پروسیس, وداؤٹ اینی ڈاکیومنٹیشن آپ جا سکتے ہیں باہر, تو وہاں پہ بھی رش ہو جائے گا. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہاں امن نہیں ہے. تو یہ جواب بڑا کلیئر تھا. سر تھوڑا سا بتائیے گا اس سے متعلق, انڈیا اس وقت بھی سپوائلر کا رول ادا کر رہے ہیں انکلوڈنگ انڈین میڈیا؟ انڈیا بہت برا پھنسا ہوا ہے جی, صاحب ذرا انڈین میڈیا کو تو آپ چھوڑ ہی دیں, وہ تو بالکل جیسے بولے ہو جاتے ہیں, اس طریقے سے وہ بات چیت کر رہے ہیں, تھوڑا سا تدبر بھی نہیں. وہ اس سے بہتر میں سمجھتا ہوں کہ جن کو مین شکست ہوئی ہے جو یہاں پر امریکہ, وہ زیادہ عقل مندی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اگر آپ ان کے میڈیا کو سنیں تو وہ اپنی غلطیوں کا اظہار کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی, وہ غلطی. ہندوستان آن دی ادر ہینڈ بجائے اس کے کہ مانے کہ انہوں نے کیا کیا, وہ اور قسم کی چھریاں پیش کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ پاکستان نے کیا ہے اور پاکستان نے سمجھو قبضہ کر لیا, اور اس قسم کی فضول باتیں انہوں نے شروع کر رکھی ہیں. لیکن آپ نے دیکھ لیا کہ ایک بیان جو ابھی آیا ہے کل, جس کا ذکر بہن کر رہی تھی, یہ کہا ہے طالبان نے کہ دنیا میں کہیں بھی مسلمانوں کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہو تو ان کے حق میں آواز اٹھانا ہمارا حق ہے اور ہم اٹھائیں گے. انہوں نے پھر خاص کر کشمیر کا ذکر کیا اور ہندوستان میں مسلمانوں کا ذکر کیا. تو میرے خیال اس سے ہندوستان کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ کیا ہونے والا ہے اور کیا آنے والا ہے. ایک اور بڑا قوی ملک کھڑا ہوگا انشاءاللہ جو کہ کشمیریوں کے لیے آواز اٹھائے گا اور ہندوستان میں جو مسلمان ہیں ان کے لیے آواز اٹھائے گا, رہے بھی نزدیکی ملک. تو آپ یہ سمجھیں کہ پاکستان کو ایک بڑی قریبی سپورٹ جو ہے جو ہندوستان میں مسلمان ہیں اور جو کشمیری ہیں ان کے حق میں مل گئی ہے, اور ہندوستان اس پر اور بھی تل ملائے گا. لیکن اور ان کے پاس آپشن کیا ہے؟ جناب صاحب یہ بھی فرمائیے گا, اب حال ہی میں جو بائیڈن کی طرف سے جو ایک سٹیٹمنٹ سامنے گئی جس میں وہ امریکی فوج کی شکست کو تسلیم کر چکے ہیں, اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ سرحدوں پر کشیدگی نہیں ہوگی یا لوگوں میں ایکسیپٹنس آ جائے گی طالبان گورنمنٹ کو ایکسیپٹ کرنے کے حوالے سے خطے کے دیگر ممالک میں؟ جی میرا خیال یہ ہے کہ طالبان کا رویہ جو ہے وہ ہر چیز کا تعین کرے گا, اور ابھی تک جو رویہ آپ نے بھی دیکھا ہے, ہم نے بھی دیکھا ہے, ایک تو یہ کہ حکومت بننے سے پہلے ہی انہوں نے تمام جو ارد گرد کے ملک ان کا دورہ کیا ہے, خاص کر جو بڑے ممالک ہیں, چین ہے, روس ہے, ایران ہے, پاکستان ہے, باقی سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, سب کو یقین دلایا ہے کہ ان کی زمین استعمال نہیں ہوگی کسی قسم کے ٹیررزم کے لیے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی تک طالبان نے جو کچھ کہا ہے اس کا پاس رکھا ہے, بلکہ امریکہ اتنی بڑی سپر پاور ہونے کے باوجود وہ اپنے وعدے پہ قائم نہیں رہے اور مئی کے بجائے ابھی وہ اگست میں جا کے نکلے ہیں. تو اگر ہم جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ افغان طالبان یا افغان حکومت جو آنے والی ہے وہ زیادہ قابل اعتبار ہوگی اور کسی بڑی حکومت کے مقابلے میں. اس لیے میرا خیال جو ارد گرد کے ملک ہیں وہ ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا, ان کی سرحدیں محفوظ ہوں گی پہلے کے مقابلے میں, کافی حالات بہتر ہوں گے. یہاں پر اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہوگی, سی پیک پر زیادہ ایکٹیویٹی آئے گی, نارتھ ساؤتھ کوریڈور جو روس چلانا چاہ رہا ہے اس میں ایکٹیویٹی آئے گی. تو آپ دیکھیں گے کہ کچھ دیر تو لگے گی, صاف ظاہر ہے کہ 1.5-2 سال تو ان کو پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے لگیں گے, 5-6 سال ان کو اکنامک سٹیبلٹی کے لیے لگیں گے, لیکن اوور آل یہ خطہ جو ہے بہت اچھائی کی طرف جا رہا ہے, امن کی طرف جا رہا ہے, اکنامک ایکٹیویٹی کی طرف جا رہا ہے انشاءاللہ.
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपको जनरल साहब हमें वक्त देने के लिए। बात थोड़ी थी अफगानिस्तान के मामले पर कि अफगानिस्तान में आज तालिबान है वो अपनी हुकूमत का ऐलान कर सकते हैं, और अब ये जो खबर है वो मुख्तलिफ ज़राए रिपोर्ट कर रहे हैं जिसमें इस बात की सदाकत मानी जा रही है कि आज नहीं तो कम से कम इसी वीकेंड पर मतलब यानी कि जुम्मा हफ्ता इतवार के दौरान किसी भी वक्त जो तालिबान है उनकी तरफ से कैबिनेट का ऐलान किया जा सकता है, हुकूमत का ऐलान किया जा सकता है। लेकिन साथ ही साथ जहाँ पर हम ये भी देख रहे हैं कि सिचुएशन इस अफगानिस्तान में हम देख रहे हैं कि बेहतरी की तरफ जा रही है, वहीं पर जो खित्ते के दूसरे ममालिक हैं, बिलखुसूस अगर हम इंडिया के हवाले से बात करें तो वहां पर अभी भी इस मामले को लेकर कशीदगी पाई जाती है, तनाव पाया जाता है। जैसे कि शुएब ने भी बात की कि इंडियन मीडिया ही क्यों ना हो, वो भी इस बात को सनसनी बनाने में, इसको किसी और रूप देने में पीछे नहीं है। और ताज्जुब की बात तो नहीं कहेंगे क्योंकि वहां पे कोई चिड़िया भी पर मारती है तो कहा यह जाता है कि ये जरूर पाकिस्तान की साजिश होगी। तो यहाँ पर भी तालिबान लेकर आए हैं, अपनी गवर्नमेंट को यहाँ पे लाना चाहते हैं, हमला यहाँ पर हुआ, कब्जा यहाँ पर हुआ, लेकिन उसके बाद ये कहा जा रहा है कि शायद कहीं ना कहीं पाकिस्तान इसमें मुलव्विस है। वो अलग बात है कि अमेरिकी फौजियों की जो शिकस्त है वो इंडिया को नजर नहीं आ रही। इंडिया को नज़र नहीं आ रही अपनी हार, इंडिया को नज़र नहीं आ रही जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी वो डूब गई है। इंडिया को कुछ नज़र आ नहीं रहा क्योंकि इंडिया हमेशा से ऐसा ही रोल प्ले करता आया है, नॉट जस्ट इन अफगानिस्तान, इवन हम जब रीजन की बात करते हैं। अच्छा, एक पोस्ट मेरी नज़र से गुजरी, बड़ी मुझे अच्छी लगी वो पोस्ट। किसी ने लिखा था कि अफ़गानिस्तान के हालात आज ऐसे हैं कि अफ़गानिस्तान पे अफ़गानिस्तान हुकूमत बना रहे हैं, अफ़गानी हुकूमत बना रहे हैं तो दुनिया को तकलीफ हो रही है, लेकिन इसराइल ने जो किया उस पर तकलीफ नहीं है, जो भारत ने किया कश्मीर में उसमें किसी को तकलीफ नहीं है, उसमें आलमी ताकतें खामोश हो जाती हैं। बहुत अहम सवाल है ये। एनीवेज एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, स्टे विद अस। गुलजार, अपना हेलमेट तो लेते जाइए, ये आपकी हिफाजत करेगा। आपकी बात भी कोई टाल सकता है? आप लड़ना नहीं, वरना नाश्ता नहीं मिलेगा। गुलजार साहब, आपकी बेगम के अच्छे मशवरे ने जान बचा ली। एक और मशवरा, मास्क भी पहन कर रखें, आपको कोरोना से बचाएगा। मास्क ही काम आएगा, कोरोना से बचाएगा। कोरोना वैक्सीनेशन से मुताल्लिक मजीद मालूमात के लिए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की हेल्पलाइन 1700 पर कॉल मिलाएं। This message is brought to you by Pakistan Deworming Initiative. अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में तकरीबन 2.25 करोड़ बच्चे पेट के कीड़ों की बीमारी से लड़ते हैं, और इस खतरे की वजह से, पेट के कीड़ों की वजह से उनकी ज़हनी जिस्मानी सेहत भी मुतासिर होती है। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे बच्चे हैं जो कि वर्म इन्फेक्शन, पेट के जो कीड़े होते हैं उसकी वजह से प्रॉपर नशोनुमा नहीं पा पाते। और बच्चों की सेहत से बढ़ के हो भी क्या सकता है। इस मुस्तकबिल को संवारने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को डीवर्म करें। एज अ पेरेंट इट्स आवर ड्यूटी कि हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाएं। पाकिस्तान डीवर्मिंग इनिशिएटिव बच्चों के स्टमक वर्म्स को ख़त्म करने की एक मुहिम है। इस मुहिम के तहत बच्चों को एक टैबलेट खिलाई जाती है जो WHO और ड्रैप से अप्रूव्ड है। आपकी सपोर्ट की वजह से हमारा जो फ्यूचर है वो सिक्योर हो सकता है। सो आइए मिलकर अपना फ्यूचर सिक्योर करते हैं। डीवॉर्मिंग प्रोग्राम जो है वो ही एक हल है बच्चों को कीड़ों से बचाने के लिए। पाकिस्तान डीवर्मिंग इनिशिएटिव को सपोर्ट करें और अपने बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाएं। पेट के कीड़े दूर, सेहत भरपूर। पेट के कीड़े दूर, सेहत भरपूर। पेट के कीड़े दूर, सेहत भरपूर।
ویلکم بیک جناب. اب ذرا بات کرتے ہیں پاکستان کے ایک اہم مسئلے کی, دیٹ از ہیلتھ ریلیٹڈ ایشو. ہم بات کریں گے آج گردوں کی. گردہ انسانی جسم کا ایک اہم جز ہے, ایک اہم آرگن ہے, خون کو صاف رکھتا ہے, ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں صحت بخشتا ہے. کیسے خون کو صاف رکھتا ہے, کیسے کام خراب ہو جاتا ہے, کون سی ہم ایسی بے احتیاطی کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پھر ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ جاتا ہے. چونکہ پاکستان میں ایک اندازہ ہے تقریباً 2 کروڑ سے زائد افراد ہیں جو گردوں کی بیماریوں کی وجہ سے جن کی زندگی ذرا متاثر سی ہے. بالکل ایسے کہا جاتا ہے, اور اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ ہر سال 50,000 افراد گردوں کے فیل ہو جانے کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم لوگ بے احتیاطی میں استعمال کرتے ہیں, اور پھر کیونکہ اکثر ہمیں جب پین ہوتی ہے تو ہم لوگ کوئی نہ کوئی ٹیبلٹ لے کر گزارا کر لیتے ہیں کہ اچھا یہ کھا لیے نارمل ہو جائیں گے, لیکن ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ بیسیکلی ہمیں مرض کیا ہے, ہم کس مرض کی دوا کھانا چاہ رہے ہیں. تو گردے کا جو آرگن ہے ہمارا, وہ ہمارے زندگی میں کتنی اہمیت کا حامل ہے, کیونکہ اس میں واٹر انٹیک کے حوالے سے بھی بہت بات کی جاتی ہے کہ اس سے خون صاف ہوگا. مطلب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ میڈیکلی اور سائنٹیفکلی پروون ہیں کہ کس طرح سے آپ, کیونکہ ایک آپ کا جو آرگن ہے وہ آپ کی باڈی کو اس طرح سے ٹریٹمنٹ دے رہا ہوتا ہے کہ آپ نے ایک صحت مند انسان کی حیثیت میں کس طرح سے زندگی گزارنی ہے اور کس طرح سے آپ کس بیماری کا علاج کر سکتے ہیں. تو یہ جب ہم لوگ بات کر رہے ہیں نا اس گردے کے حوالے سے, تو ڈیفینیٹلی جیسے آپ نے بھی ایک بتایا کہ اس وقت پاکستان میں سچویشن کیا ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ 50,000 افراد گردوں کے فیل ہو جانے کی وجہ سے موت کا شکار ہوتے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آپ نے بتایا کہ 2 کروڑ سے زائد افراد گردوں کی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں. مطلب یہ کہ ایک آرگن میں مختلف بیماریاں ہوتی ہیں. ایگزیکٹلی. اب ان بیماری سے بچنا ہے آپ نے کیسے, ذرا سی کہنا چاہیے کہ آپ نے آنکھیں کھولی رکھنی ہیں, اور مطلب کیسے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ. تو آج ہم اس کی بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر ساجد ممتاز قاضی صاحب, یورولوجسٹ ہیں, آپ HOD ہیں یورولوجی ڈپارٹمنٹ پیمز. السلام علیکم, گڈ مارننگ سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ جی. آپ میں تو کہتا ہوں چھوڑیں آج گردے وردے, یہ بتائیں مونچھوں کے لیے کیا کرتے ہیں آپ, اتنی پیاری مونچھ ہے آپ کی, اس کے لیے کیا کرتے ہیں آپ؟ بس بات یہ ہے کہ وہ کسی طرح کہتے ہیں نا کہ شوق دا کوئی مول نہیں. ہاں سر, لیکن یہ ایسے یہ راؤنڈ بل کھاتی بل کھاتے ہوئے مونچھیں, یہ میرے خیال میں تھوڑا سا جو ہے راز ہے. ویسے کچھ لوگ ہوتے ہیں نا وہ مونچھوں میں ملائی بھی لگاتے ہیں, ہاں سافٹ کرنے کے لیے بھی, بڑی کرنے کے لیے بھی مکھن بھی لگاتے ہیں. آپ نے مونچھوں کے لیے کیا کیا سر؟ سچ پوچھیں تو ملائی یا مکھن کا تو کوئی استعمال نہیں کیا. اچھا, محنت ضرور کرنی پڑتی ہے دن میں 1 دفعہ کم از کم. اچھا سر, ویسے یہ مجھے لگتا ہے کہ پیشنٹ آگے پہلے پوچھتا ضرور ہوگا, چھوڑے بیماری کو اور میڈیسن کو, یہ بتائیں مونچھوں کے لیے کیا کرتے ہیں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. خاص طور پہ جو ہے وہ لوگ ہمارے, آپ کو پتہ ہے ہمارے کچھ علاقوں میں جو ہے بالکل وہ یہ چیز پسند کی جاتی ہے. میرا اپنا تعلق بھی کسی ایسے علاقے سے پنجاب کے, تو بات یہ ہے کہ جی ہمارے جو لوگ ان چیزوں کو پسند کرتے ہیں وہ ضرور پہلا سوال یہی پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب باقی چیزیں تو چھوڑیں, یہ بتائیں کہ آپ نے یہ مونچھیں کس طرح سے. میرا سوال بھی اس لیے کہ مجھے پسند بہت ہے, مجھے جب بھی بڑھاتا ہوں کوئی یہاں جاتی ہے کوئی یہاں جاتی ہے, میں کہتا ہوں بڑھانی نہیں ہے, سنبھالی نہیں جاتی. چلے سر کی طرف ہم بعد میں آتے ہیں کیونکہ آپ سے گفتگو ذرا طویل ہوگی. مزید شہزاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمیشہ موجود ہوتے ہیں, کارٹونسٹ ہیں. مزید شہزاد صاحب السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. مونچھوں کی بات ہو رہی ہے تو میں خوش ہو رہا تھا کہ کل ہمارے دوست انجم حبیبی بیٹھے ہوئے تھے, ماشاءاللہ ان کی بھی مونچھیں بڑی زبردست ہیں, اور آج ڈاکٹر صاحب کی بھی. اور آج دیکھیں تو پھر آپ کیا مونچھیں بنانا چاہ رہے ہیں؟ میں نے مونچھوں پہ بالکل کاٹو نہیں, میں کڈنی پہ کچھ کام کر رہا ہوں, اور دیکھیے گا کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے, چلیں جی ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب دوبارہ آتے ہیں. سب سے پہلے سر یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ہم نے کہا 2 کروڑ سے زائد کی فگر ہے پاکستان کی, از دس الارمنگ, یا آپ کو لگتا ہے کہ دنیا بھر میں اس بیماری کی پریولنس ایسے ہی ہے, یہ مسائل ایسے ہی ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر جگہ جو بیماری کی پریولنس ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ وہاں کی آبادی کی ہیبٹس کیا ہیں, ٹھیک ہے, ان کے انوائرنمنٹل فیکٹرز کیا ہیں, ان کی ڈائٹ کیا ہے, ان کی جینیٹکس کیا ہیں, ملٹیپل فیکٹرز کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. خاص طور پہ جو پور سوشو اکنامک کنٹریز ہیں وہاں پہ, اور جن ممالک میں ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن جو ہے اس کی ریشو بہت ہائی ہے, وہاں گردوں کی بیماریاں بہت زیادہ ہیں. اوکے, اگین وہ بیلٹ جہاں پہ بہت گرمی ہوتی ہے, جیسے پاکستان بھی سٹون بیلٹ میں آتا ہے, اس کو ہم سٹون بیلٹ کہتے ہیں, تو ان ایریاز میں پھر سٹون ڈیزیز جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اوکے, کڈنیز میں سٹونز بہت زیادہ ہیں, ان میں کڈنی سٹونز بہت زیادہ ہیں سٹون بیلٹ کے ایریا میں. ٹھیک ہے,
تو ڈاکٹر صاحب یہ جو بتایا جاتا ہے کہ آپ واٹر انٹیک زیادہ کریں، جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائی میں بھی ذکر کیا، آپ جب بھی کسی سے بات کریں کہتے ہیں کہ پانی کا جو استعمال ہے اگر زیادہ ہوگا تو وہ آپ کے خون کو ہلکا کرنے میں، خون کے بننے میں اور آپ کے جسم سے پانی کے اخراج کے لیے بہت اچھا ہوگا. تو یہاں پر ہم گردوں کی بہتری کے لیے واٹر انٹیک کو، کیونکہ یہ میرے خیال سے ایک بیسک کیور ہے جس کو ہم یوز کر سکتے ہیں. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں بیسکلی تو گردے جو ہے وہ آپ کی باڈی کا فلٹر ہیں اور ان کا مین فنکشن کیا ہے کہ آپ کی باڈی کے اندر جو ہے وہ فلوئڈز کو بیلنس رکھنا، نمکیات کو بیلنس رکھنا، جو کہ ہماری باڈی میں ہم کھاتے بھی ہیں، باڈی کے اندر سے بھی پروڈیوس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تیسری جو چیز ہے وہ آپ کی باڈی کے میٹابولائٹس ہیں جو کہ اینڈ پروڈکٹس ہیں، اندر جو کیمیکل ریئیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں ان کی وجہ سے جو زہریلے مادے پیدا ہوتے ہیں تو گردے ان کو ڈی ٹاکسیفائی کرنے کا اور ان کو باڈی سے نکالنے کا ایک ذریعہ ہے. ان کے علاوہ جو ہے گردوں کے کچھ اور فنکشنز بھی ہیں، جیسے وہ بذات خود بلڈ پریشر مینٹین بھی کرتے ہیں، خون کے بننے میں بھی جو ہے وہ ہیلپ کرتے ہیں اور وائٹامن ڈی کے لیے بھی جو ہے وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اب ان ساری چیزوں میں بات یہ ہے کہ جی مین جو سارا اس کا سلسلہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ بلڈ فلو جو ہے وہ ایک وقت میں آپ کی باڈی کا چوتھائی حصہ ایک ہی وقت میں کڈنیز میں موجود ہوتا ہے. صحیح. اور وہ تمام بلڈ جو ہے وہ فلٹر ہو رہا ہوتا ہے. تو جب وہ فلٹر ہو رہا ہوتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی باڈی کا جو تمام فلوئڈ ہے وہ ایک پراپر طریقے سے فلٹر ہو اور پھر جو ہے اس میں سے تمام پروڈکٹس کی کلیئرنس ہو. جو آپ پانی زیادہ پینے کی بات کر رہی ہیں تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گردوں میں پتھری کی اور گردے فیل ہونے کی جو ابتدائی وجوہات ہیں ان میں سے ایک سب سے امپورٹنٹ وجہ ڈی ہائیڈریشن ہے. اب وہ ڈی ہائیڈریشن کی دونوں وجوہات ہو سکتی ہیں. یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کی فلوئڈ انٹیک بہت کم ہو. اب جب ہم کم کی بات کرتے ہیں تو وہ یہ سوال آ جاتا ہے کہ کتنی کم ہو. بات یہ ہے کہ کہیں کہیں کچھ پرابلمز ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں پہ آپ فلوئڈز آلموسٹ نہیں لیتے یا لے نہیں سکتے کسی وجہ سے. آن دا ادر ہینڈ یہ ہے کہ جی آپ کا دل نہ چاہ رہا ہو لیکن آپ کے سینسرز جو برین پہ لگے ہوئے ہیں وہ آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں کہ آپ نے کتنے فلوئڈز لینے ہیں. یا پھر ایون یورین کے کلر سے بھی آپ کو جو ہے وہ اندازہ ہو جاتا ہے. اگر وہ بہت کنسنٹریٹڈ ہے، بہت ڈارک ہے تو پھر بھی آپ کو فلوئڈز لینے چاہیے. تو نارملی یہ ہے کہ جی آپ کے فلوئڈز کی انٹیک اس طریقے سے ایڈجسٹ ہونی چاہیے کہ آپ کے یورین کا کلر جو ہے وہ کلیئر رہے، یعنی واٹری رہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھیں کہ سارے دن میں جو ہے وہ 5-5 6-6 جگ پانی پی جاتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سارے دن میں 1 یا 2 گلاس پانی استعمال کرتے ہیں. تو میرے خیال میں اگر اس کو ہم جنرلی کہیں تقریباً 2 لیٹر سے 3 لیٹر ایک ایوریج جو ہے وہ انٹیک دیٹ از کوائٹ سفیشینٹ. اسپیشلی ایسے انوائرمنٹ میں جو لوگ نارمل جن کی ورکنگ ہے، جن کا نارمل انوائرمنٹ ہے. لیکن ان تمام چیزوں کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے آپ کی ایکٹیویٹی کے ساتھ. اگر ایک شخص ہے جو کہ دن بھر آفس میں ہے یا دن بھر ایک اے سی والے کمرے میں بیٹھا ہے، سویٹنگ نہیں ہو رہی ہے، ایگزرشن نہیں ہو رہی، تو وہ نیچرلی پانی کی انٹیک یا فلوئڈ کی انٹیک کم ہوگی. آن دی ادر ہینڈ ایک ایتھلیٹ ہے، ایک ایسا شخص جو مزدور ہے، جو دھوپ میں کام کر رہا ہے یا وہ ایگزرشن بہت زیادہ ہے، تو ظاہر ہے اس سے فلوئڈ انٹیک زیادہ لینی پڑے گی. یہ جو آپ نے سر بات کی کنسنٹریٹڈ یورین کی، جو کلر کی بات ہے، کیا یہ پہلا سمٹم ہوتا ہے جو بتا دیتا ہے، گائیڈ کرتا ہے ہمیں کہ بھیا پانی پی لو؟ ڈیفینیٹلی اگر یورین بہت زیادہ کنسنٹریٹڈ آ رہا ہے تو پھر آپ کو فلوئڈ جو ہے وہ لینے چاہیے. اچھا، اب یہ یورین جو کنسنٹریٹڈ ہوتا ہے جس کا کلر بہت یعنی بہت پیل یا ڈارک اس کا وہ ہوتا ہے کلر، تو اس کا مطلب صرف یہی کہ فلوئڈ لینا یا کوئی اور بیماری کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے؟ اس میں دیکھیں یورین ایک ذات خود پوری سائنس ہے. اسی وجہ سے ہم آپ نیفرولوجسٹ کے پاس جائیں، یورولوجسٹ کے پاس جائیں، کسی بھی فزیشین کے پاس جائیں تو وہ آپ کا یورین کا ٹیسٹ کرتے ہیں. یورین کا ٹیسٹ بیسیکلی آپ کے کڈنیز کو چیک کرنے کے لیے پہلی جو ہے وہ سیڑھی ہے. چونکہ یہ پروڈکٹ ہے کڈنیز کی، اس وجہ سے بہت ساری انفارمیشن آپ کو یورین کے ٹیسٹ سے مل جاتی ہے. جہاں تک کنسنٹریٹڈ یورین یا آپ نے ڈارک یورین کی بات کی، اب آپ کو یہ ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا کہ وہ کنسنٹریٹڈ ہے خالی یا اس کے کلر میں چینج ہے. ٹھیک ہے نا؟
تو اگر تو وہ کنسنٹریٹڈ ہے تو وہ اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ یوریل فلوئڈ کی کمی ہے. ٹھیک ہے. بٹ اگر وہ ڈارک ہے یا اس کے کلر میں چینج ہے تو اس کے کلر کی چینج کی پھر بہت ساری اور وجہیں ہو سکتی ہیں. مثلا یرکان جو ہے بذات خود اس کی ایک بہت امپورٹنٹ وجہ ہے جو کہ جگر کی بیماری میں جس کی میں بات کر رہا ہوں, بہت گہرے یلو کلر کا جو ہے وہ یورین آتا ہے. اسی طریقے سے اگر اس میں بلڈ آ رہا ہو, خون آ رہا ہو, تو بھی کئی دفعہ جو ہے بالکل مٹیالے کلر کا جو ہے وہ یورین ہو سکتا ہے, یا بہت گہرے رنگ کا جو ہے یورین ہو سکتا ہے جس کو ہم مس کر سکتے ہیں. وہ جو آپ نے عام طور پہ سنا ہوگا ہمارے یہاں لوگوں میں ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کہ جب بھی اس طرح کا یورین ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی مسانے دی گرمی ہے, اور وہ اس کو سمپلی مسانے کی گرمی جو ہے وہ کر کے اور ٹال دیتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ساری چیز کو بہت ڈیٹیل میں دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ آپ کے یورین کے اندر کسی بھی طرح کی جو کوئی چینج آ رہی ہے وہ کس وجہ سے ہے, صحیح, اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت. تو ڈاکٹر صاحب جب آپ نے اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی بات کی اور اسپیسیفکلی ہم لوگ بات ہی گردوں کے مسائل کی کر رہے ہیں, ویسے کون سے سمٹمز ہیں کہ جن کی بہاف پر ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ ہاں اب ہمیں کوئی نہ کوئی اس سے ریلیٹڈ کوئی ٹیسٹ کروا لینا چاہیے یا ڈاکٹر سے بات کر لینی چاہیے کہ ایسی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں؟ دیکھیں بذات خود جیسے میں نے کہا کہ کڈنیز جو ہے اس کی بے شمار بیماریاں ہیں. جی. ہمیں پہلی بات تو یہ ہے کہ چلیں اگر جنرل ہیلتھ کی بات کر رہی ہیں تو اس کے لیے تو سمپلی میرے خیال میں سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہیں, جو ہائپرٹینسو پیشنٹس ہیں, جن لوگوں میں جوڑوں کی بیماریاں ہیں, اور جن لوگوں میں فیملی ڈیزیز ہے کڈنی کی خاص طور پہ جو ہے, جیسے سٹون ڈیزیز ہے یا پھر کچھ اور گردوں کی اپنی بیماریاں ہوتی ہیں جو کہ جینیٹیکلی وہ کیری کرتے ہیں فیملی ٹو فیملی, ان لوگوں کو خاص طور پہ بہت کیئرفل رہنا چاہیے اور انہیں اپنے جو ہے وہ ٹیسٹ کڈنیز کے وہ ریگولر کرواتے رہنا چاہیے. اس میں کوئی زیادہ لمبا چوڑا کام نہیں ہے, سمپل ایک یورین کا ٹیسٹ ہے, ایک جو ہے اگر چاہیں تو سال میں ایک آدھی دفعہ الٹرا ساؤنڈ کروا کے اس ساری چیز کو چیک کر لیں, اور جہاں کہیں آپ کو شک پڑتا ہے کہ خدا نخواستہ کڈنی کا فنکشنز میں کوئی جو ہے وہ پرابلم آ رہی ہے یا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو وہاں پہ پھر رینل فنکشنز جو ہے وہ ہم لوگ ایک اور امپورٹنٹ کوشچن وہ یہ کہ موسٹ آف دا ٹائم ہم کچھ لوگ چین اسموکر ہوتے ہیں, ٹوبیکو کا یوز بہت زیادہ کرتے ہیں, اور کچھ نہیں بھی کرتے, لیکن پھر بھی یہ جو تمباکو نوشی ہے یہ کس حد تک بیڈ ہے ہمارے گردوں کے لیے اس کا ہونا؟ دیکھیں تمباکو نوشی جو ہے وہ بذات خود ایک ایسا عمل ہے جو کہ باڈی کے اندر آپ کی خون کی نالیوں میں بہت بری چینجز لے کے آتی ہے, ہارٹ کے لیے بہت نقصان دہ ہے, بے شمار کینسرز کی جو ہے وہ وجہ بنتی ہے. تو ہمارے ایک پروفیسرز جو ہے وہ کہا کرتے تھے کہ اسموکنگ کین کاز اینی تھنگ ادر دین پریگننسی. سر مجھے اب یہ بتائیں کہ ایسا کیا معاملہ ہو جاتا ہے کہ ہم کڈنی فیلئر کی طرف بڑھ جاتے ہیں؟ دیکھیں کڈنی فیلئر جو ہے یہ مطلب یہ ہے کہ گردے جو ہے وہ اپنا کام کم کر دیں یا کام کرنا جو ہے وہ چھوڑ دیں. ایکچولی جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جو بہت لیڈنگ کازز ہیں گردوں کے فیل ہونے کی, ان میں سب سے پہلی جو ہے وہ ڈائبٹیز اور پھر ہائپر ٹینشن ہے. ان کے علاوہ پھر کولیجن ڈیزیزز ہیں, یہ جو جوڑوں کی بیماریاں ہیں جیسے ریومیٹائڈ آرتھرائٹس ہے یا کچھ اور اس طرح کی جوڑوں کی پرابلمز ہیں, وہ اس کی ایک وجہ ہے. گردوں کی سوزش ہے جسے ہم نیفرائٹس وغیرہ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ نے ان تمام چیزوں پہ نظر رکھنی ہے, یہ ان کی کامن وجہ ہیں, لیکن ایک اور جو اس کی لیڈنگ وجہ ہے وہ بذات خود سٹون ڈیزیز ہے. اچھا, کڈنیز کے سٹونز ہوں یا پھر کسی طریقے سے گردے کی نالیاں, مثانہ, اس کی جو رکاوٹ ہے وہ اس کی تھرڈ میجر کاز ہے گردوں کے فیلئر کی. اچھا, یعنی چونکہ بات آپ نے کی ہے مثانے کی بھی, سر اکثر یہ ہوتا ہے پبلک ٹوائلٹس نہ ہونے کی وجہ سے, یا اگر انسان ایوائڈ کر رہا ہے کہ میں ٹریولنگ میں ہوں یا میں آفس میں واش روم اٹینڈ نہیں کرتا, میں گھر جا کر ہی کروں گا, تو وہ جو آپ ڈیلے کرتے ہیں واش روم جانے سے, کیا اس کی وجہ سے بھی کڈنیز پر امپیکٹ آتا ہے؟ نہیں, ڈائریکٹلی اس وجہ سے عام طور پہ نہیں آتا ہے, چونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمارے باڈی آرگنز رکھے ہوتے ہیں ان میں کچھ فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو یوں کہوں کہ ہمارا جو بلیڈر ہے, بلیڈر وہ آپ کا آرگن ہے جو کہ یورین کو سٹور کرتا ہے, اس کی نارمل کیپیسٹی رفلی 500 ملی لیٹر کے قریب ہے. یہ ایوریج کی بات کر رہا ہوں, ویسے ویری کرتی ہے فرام پرسن ٹو پرسن.
بٹ ہمارے وہ لوگ جو جن میں یورین میں رکاوٹ ہوتی ہے، میں آپ کو اس کی سمپل اگزامپل یوں دوں کہ آفٹر 50s یہ کامن پرابلم ہوتا ہے کہ مثانے کے منہ پہ ایک گلینڈ ہوتی ہے جس کو ہم پروسٹیٹ گلینڈ کہتے ہیں، تمام میلز میں موجود ہوتی ہے، بٹ 50 ایئرس کی ایج پہ تقریباً 50% لوگوں میں، 60 ایئرس کی ایج پہ 60% لوگوں میں، 70 پہ 70%، 80 پہ 80%، مطلب وہ ایج کے ساتھ ساتھ جو ہے اس میں وہ آتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی پرسنٹیج بڑھتی ہے۔ اب ہمارے یہاں بڑا کامن کانسیپٹ ہے اس ایج میں، لوگ کہتے ہیں کہ جی پیشاب میں تکلیف ہو جاتی ہے، اور وہ رات کو بھی جو ہے اٹھتے ہیں، بار بار اٹھتے ہیں، دن میں بھی بار بار جاتے ہیں، لیکن وہ اس کو زندگی کا ایک حصہ سمجھ لیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے تو ہے۔ اچھا ہوتا یہ ہے اسی طریقے سے اور اسی ان پرابلمز میں جہاں پیشاب میں رکاوٹ آ رہی ہوتی ہے کہ شروع میں تو پیشنٹ کو جو اندازہ ہوتا ہے کہ جی کچھ تھوڑی سی رکاوٹ آ رہی ہے، بٹ ود دا پیسج آف ٹائم وہ اس کا عادی ہو جاتا ہے اور مثانے کے اندر یورین رکنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ان لوگوں میں جو آہستہ آہستہ یورین رکتا ہے وہ بلیڈر کی کیپیسٹی بھی بڑھ جاتی ہے۔ I myself have seen the people who have sort of more than 3 liters of urine collected in their bladder. جب آپ نلکی لگاتے ہیں تو 2 بیگ جو ہے وہ بھرے ہوئے نکلتے ہیں اور پیشنٹ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ آپ سے کہتا ہے کہ جی میرا تو پیشاب چل رہا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ وہ پیشاب اس کا وہ ہوتا ہے کہ جو اس کی کیپیسٹی سے زیادہ ہے۔ اس کی اگزامپل ہم ان کو یوں دیتے ہیں کہ آپ ایک ٹیپ کے نیچے کوئی برتن رکھ دیں اور جب وہ بھر جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ چھلکنا شروع کر دیتا ہے، تو وہ نکل تو رہا ہوتا ہے بٹ جو ایکچوئل والیوم ہوتا ہے وہ اپنی جگہ ہوتی ہے۔ آپ نے جو بات کی کہ اگر اس کو آپ ڈیلے کرتے ہیں، ویسے ڈیلے کرنا اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کہیں اگر نیچرلی آپ کے پاس انوائرمنٹ ٹھیک نہیں ہے یا سوٹیبل جگہ نہیں ہے تو تھوڑا بہت آپ اس کو ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اس ساری چیز کو ہیبٹ نہ بنائیں۔ لیکن جہاں پہ آپ نے ابھی اس کی سٹور کی ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ ہم اپنی باڈی میں اس کو سٹور کر کے رکھتے ہیں، جب ہم موسٹ آف دا ٹائم ٹریول کر رہے ہوتے ہیں اور اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کچھ یورین ٹیبلٹس بھی لیتے ہیں کیونکہ اپنے ٹریول ذرا زیادہ کرنے اور آپ نے وہ ٹیبلٹ لے لی ہے، یا موسٹ آف دا ٹائم پھر ہمیں اس چیز کی عادت ہو جاتی ہے، تو کہ یہ بھی ہمارے لیے کیا کہتے ہیں باعث سے مطلب کسی بھی بیماری کا موجب بن سکتی ہے گردوں کی؟ نہیں روکنا چاہیے، میرے خیال میں یورین کو روکنا نہیں چاہیے بذات خود، مطلب اوکیجنلی اگر ایسا کرتے ہیں تو اس کے بڑے ریئر چانسز ہوتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ وہ ڈائریکٹلی کڈنیز کو افیکٹ کرے۔ ہاں لیکن یہ ہے کہ جی اگر ہیبٹ بن گئی ہے تو پھر ضرور جو ہے اس صورت میں آپ کے لیے پرابلمز کریٹ کر سکتی ہے۔ سر کڈنی ٹرانسپلانٹیشن اس میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ الحمدللہ ہم ساری دنیا کے ساتھ کھڑے ہیں یہاں پاکستان میں، ٹھیک ہے، اور بالکل دنیا میں جو ہے جو کچھ ہو رہا ہے ہم وہ یہاں کر رہے ہیں پاکستان میں۔ لکیلی ہمارے پاس بلکہ جو یوں کہیں کہ پوری دنیا میں کیڈاویرک ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ ٹرانسپلانٹ کی مطلب میں آپ کو سادہ لفظوں میں کہوں کہ 2 طرح کی وہ جو ہے ہم کڈنی لیتے ہیں، ایک میں تو لائیو جو ہے وہ لوگوں سے کڈنی لیتے ہیں، اور لائیو میں یوزلی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ لائیو ریلیٹڈ ڈونر، بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ بہت سارے ممالک میں اب یہ قوانین ہیں کہ ان ریلیٹڈ ڈونرز جو ہے ان سے متعلق جو ہے وہ، لیکن پاکستان میں بہرحال ایسا ریسٹرکشنز ہیں، نہیں پاکستان میں ہیں ریسٹرکشنز ہیں، میں یہی کہہ رہا ہوں بٹ ان اینی کیس یہ ہے کہ جی خدا نہ خواستہ اگر کہیں پہ کوئی ایسا ایشو آتا ہے کہ آپ کا لائیو ریلیٹڈ ڈونر میں ہم لوگ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز لیتے ہیں، تو اس میں پھر لوگ اس کار خیر میں حصہ ڈالتے ہیں ڈاکٹر صاحب اسی طریقے سے؟ ڈیفینیٹلی، دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں لوگ بہت بڑی بڑی سیکریفائس کرتے ہیں، اور الحمدللہ پاکستان میں جیسے میں نے آپ سے کہا کہ چونکہ کیڈاویرک پوری دنیا میں کیڈاویرک ٹرانسپلانٹ سب سے زیادہ ہوتا ہے، وہاں یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن کے ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں یا جو سیریس کنڈیشن میں ICU میں ہوتے ہیں اور ان کی برین ڈیتھ ہو رہی ہوتی ہے لیکن ان کا ہارٹ چل رہا ہوتا ہے، اور اگر انہوں نے اپنی ولنگنس شو کی ہوئی ہے کہ وہ کڈنی دینا چاہتے ہیں، ہاں جی، تو ان کے ملٹیپل آرگنز جو ہے وہ پھر ہارویسٹ کر لیے جاتے ہیں، جو ٹرانسپلانٹ سرجن سے وہی آرگنز ہیں جو پھر کسی اور کو لگائے جاتے ہیں، وہی آرگنز ہیں جو کسی اور کو لگائے جاتے ہیں، بٹ پاکستان میں کیڈاویرک جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہے۔ عام طور پہ آپ کو پتہ ہے ہمارے کچھ تھوڑی سی جو ہے وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری چیز سے متعلق لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا یہ ایک وجہ ہے کہ پھر ہم دیکھتے ہیں ایسی خبریں میں سامنے آتی ہیں کہ کسی کی کڈنی نکالی گئی پھر اللیگلی وہ کڈنی کہیں پر لگائی گئی کسی کو؟ میرے خیال میں یہ خبریں اور افسانے زیادہ ہیں۔ اچھا ایسا نہیں ہے؟ ایسا نہیں ہے، دیکھیں
کڈنی کا یہ پرنسپل ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ اس کو نکالتے ہیں تو ہر بندہ گردہ نکال نہیں سکتا، نہ نکال سکتا نہ لگا سکتا. ویری بگ آرٹ. آئی ٹرولی ٹیل یو کہ کڈنی کو نکالنا یا وہ جو ہم اس کے 2 حصے ہوتے ہیں کڈنی کی جو ٹرانسپلانٹ ہے، ایک ہوتا ہے ڈونر نیفریکٹمی اور دوسرا ہوتا ہے جہاں پہ آپ اناسٹوموٹک جو ہے وہ اس کی وہ کرتے ہیں، سارا کا سارا جو ہے ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں. مطلب وہ خون کی نالیاں، وہ پیشاب کی نالیاں جو آپ نے وہاں سے کاٹی ہوتی ہیں ان کو دوسرے بندے میں لگاتے ہیں، آپ جو اس کا ریسیپینٹ ہوتا ہے. تو وہ جو اس کو ہارویسٹ کرنا ہوتا ہے وہ زیادہ ٹیکنیکل جو ہے اور مشکل کام ہے بنسبت لگانے کے. تو اس لیے ایک اور بڑا مختصر سا سوال لیکن انتہائی امپورٹنٹ ہوگا، ابھی جو لوگ جس پہ گردے کی بیماریوں میں مبتلا ہے ان کے لیے کسی غذا کے بارے میں اگر آپ ہمیں بتا دیں کہ اس چیز کا استعمال ذرا اپنی روزمرہ کی خوراک میں زیادہ رکھیں. دیکھیں سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جی گردے کی کس طرح کی بیماری، اگر تو آپ فیلئر کی بات کر رہی ہیں، رینل فیلئر جس کو ہم کہتے ہیں، تو اس ریفرنس میں ان کے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جی وہ پروٹین جو ہے اس کی ایک خاص کوانٹٹی سے زیادہ نہ لیں، پروٹین ریسٹرکشن اس کو ہم کہتے ہیں. خاص طور پہ بڑے اور چھوٹے گوشت کا استعمال جو ہے اس کو نہ کریں، یا بہت کم جو ہے کوانٹٹی میں کچھ فش یا چکن وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں. ڈاکٹر کی اجازت سے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے کڈنی کہاں کھڑے ہیں، اس کی مختلف سٹیجز ہیں. بالکل ٹھیک ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ کس سٹیج میں ہے. ٹھیک ہے نا. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے جیسے میں نے آپ سے کہا. دوسری چیز ہے کہ نمک کا استعمال جو ہے وہ ان کے لیے وہ اچھا نہیں ہے، تو وہ بھی کوشش کریں کہ اس کو بند کر دیں. اینڈ تھرڈ فلوئڈ انٹیک. اینڈ اگین فلوئڈ انٹیک از اے ویری ٹرکی کوسچن کہ جی وہ لوگ جن میں تو پیشاب نہیں بن رہا، کیونکہ 2 طرح کی اس میں فیلئر ہوتی ہے، ایک وہ ہوتا ہے جن میں پیشاب بالکل بند ہو جاتا ہے اور دوسرا وہ ہے جس میں پیشاب بن رہا ہوتا ہے اور نارمل سے زیادہ بن رہا ہوتا ہے. تو جہاں تو نہیں بن رہا وہاں پہ پھر ان کو بڑا ریسٹرکٹڈ فلوئڈ لینا پڑتا ہے. وہاں ہم انہیں یہ گائیڈ کرتے ہیں کہ جتنا یورین آ رہا ہے اس کو ناپ لیں اور میکسیمم اتنا ہی یا اس سے 1 آدھا گلاس جو ہے وہ زیادہ استعمال پانی کر لیں یا فلوئڈز استعمال کر لیں. آن دا ادر ہینڈ جہاں پہ نہیں آ رہا ہوتا تو پھر ہم ان کو ہم یہ منع کر دیتے ہیں، بٹ جہاں آ رہا ہوتا ہے وہاں پہ ہم آپ کو نارمل پیشنٹ ٹو پیشنٹ زیادہ چیزیں ویری کرتے ہیں. اور وہ جو ہم بات کڈنی ٹرانسپلانٹیشن کی کر رہے تھے، دنیا بھر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی ممالک میں کام ہو رہا ہے کہ سٹیم سیل سے آرگن کا بننا، سٹیم سیل سے کڈنی کا بننا. آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں، آئندہ آنے والے فیوچر میں یہ ہوگا؟ انشاءاللہ انسان جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے. ایک وقت تھا کہ ہم اتنے لمبے لمبے کٹ لگا کے جو ہے وہ سرجریز کیا کرتے تھے، اب جو ہے وہ لیزر ٹریٹمنٹس آ گئی ہیں، روبوٹ کر رہے ہیں. اور اس وقت ہماری یورولوجی میں، میرے خیال میں یورولوجی از ون آف دا موسٹ ایڈوانس فیلڈز آف دا سرجری. میرے خیال میں دنیا میں جو پہلی اینڈوسکوپک سرجری ہوئی وہ یورولوجی میں ہی ہوئی، بغیر کٹ کے جو ہے. تو آج کل تو یورولوجی کے 80 سے 90% آپریشن جو آپ کی جو ہے ترقی یافتہ دنیا جہاں تمام فیسیلیٹیز اویلیبل ہیں، اکنامکس کا کوئی جو ہے وہ فائنانسز کا کوئی ایشو نہیں ہے، وہاں پہ یہ نیچرل پیسیجز سے تمام آپریشنز ہو رہے ہیں. سر ہمارے سٹاف میں کوشچن آیا ہے، وقت ہمارے پاس ذرا کم ہے لیکن پھر بھی ذرا مختصر سا جواب آپ سے لینا چاہیں گے، وہ یہ کہ اگر فیملی میں کوئی ڈونر موجود نہیں ہے اس کنڈیشن میں کیا کیا جائے؟ اس صورت میں پھر آپ کو جو ہے ہمارے یہاں ایک اس کے لیے اتھارٹی بنائی ہوئی ہے انہوں نے، ہوٹا. ٹھیک ہے. تمام پروسیس اسی کے تھرو ہوتا ہے. اس صورت میں آپ کے پاس جو ہے وہ 2 آپشنز ہوتے ہیں. یا تو یہ ہے کہ کوئی بھی آپ کے اگر کوئی والنٹیئر ہو وہ آپ کو ڈونیٹ کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے وہ تمام پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے، دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کی فیملی میں واقعی ڈونر نہیں ہے یا کوئی دینا نہیں چاہتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو والنٹیرلی جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. اس کا ایک آپشن جو ہے وہ رکھا گیا ہے. اگین ان ریلیٹڈ، اگر آپ اس کو ان ریلیٹڈ تو میں نہیں کہوں گا لیکن بلڈ ریلیشن نہیں ہے، وائف دے سکتی ہے ہسبینڈ کو اور ہسبینڈ جو ہے وہ وائف کو بھی دے سکتا ہے. صحیح. سر تھینک یو ویری مچ، کیونکہ بہت سارے سوال تھے، ہم نے ان کا بہت ٹائم لیا لیکن بہت سارے لوگوں کے کانسیپٹس کلیئر کرنا بہت ضروری تھے اور یہی کچھ کانسیپٹ ہم اپنی آرٹ کے تھرو بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. مدثر شہزاد صاحب کہاں تک پہنچی آپ کی آرٹ؟ جی آج گردے تک ہی پہنچا ہے معاملہ سارا. اچھا باقی سب باتیں ٹھیک ہیں، بہت ڈاکٹر صاحب نے ایسی معلومات دی ہیں کہ اس سے پہلے واقعی ہم نے نہیں سنی تھی. لیکن کویکس، میں آج خان صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے وزیر اعظم پاکستان سے کہ خدا کا واسطہ کویکس کا آپریشن بھرپور طریقے سے کیا جائے، جگہ جگہ بیٹھے ہوئے. اور ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ افسانے نہیں ہیں، کڈنی چوری بھی ہوتے ہیں اور سیل بھی ہوتے ہیں. یہ بہت سارے معاملات ہیں اور یہ
हंसता हुआ जा रहा है, जेब में पैसे जी। डाले हुए हैं, किडनी लेके जा रहा है बहुत बड़ा, यानी उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं। तो ठीक है, खुदा का वास्ता क्वैक्स के खिलाफ फौरी कार्रवाई की और इस पर हमने देखा है सर क्वैक्स के खिलाफ कार्रवाइयां होती हैं, लेकिन जाहिर है जिस तरह सर ने कहा कि हकीकत का अफसाना ज़्यादा, आपकी अपनी राय है मजहर साहब, लेकिन अगर ऐसे मामलात हों, किसी की नज़र में हो, रिपोर्ट करें उन मामलात को, रिपोर्ट करेंगे, हुकूमत एक्शन डेफिनेटली लेगी। नाज़रीन एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, स्टे विद अस। जी वेलकम बैक। तो हमने तो चाय पी ली अपनी ब्रेक में, और जिसने नाश्ता होगा चाय पीनी होगी डेफिनेटली। इतनी तो ब्रेक थी कि हमने उसे ब्रेक दी और वो जाकर चाय पी आया हो, और ये भी हो सकता है किसी ने अपना नाश्ता या तो अपने सामने रख लिया हो, या डाइनिंग में बैठ चुका हो, या फिर लाउंज में बैठ चुका हो। सुबह पाकिस्तान चलें जी, आप नाश्ता साथ कीजिए, हमारे बड़े ज़बरदस्त सेगमेंट्स अभी बाकी हैं। तो इस घंटे का पहला सेगमेंट है, वो है एक ऐसे आर्टिस्ट की कहानी जिसने चुना किसको, खुश्क पत्ते को, जिसने चुना कि खुश्क पत्ते पे मैं तहरीर करूँगा, खुश्क पत्ते में मैं आयत तहरीर करूँगा। हम बात करें जनाब एक लीफ आर्टिस्ट की, खुरम नईम इनका नाम है। आज हमारे स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है विद आर्ट वर्क। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? बिल्कुल ठीक ठाक। आपका लीफ वर्क, यहाँ पे लीफ आर्ट डिस्प्ले भी है, थोड़ा सा मैं इसको दिखा भी देता हूँ नाजरीन के लिए। सूरह कौसर इस पत्ते पर, खूबसूरत। अच्छा, आप थोड़ा सा बताएं सर, इतना प्यारा जो फ्रेम है, क्या करते हैं आप? एक पत्ते को लेते हैं, सुखाते हैं, और उसके बाद फिर क्या प्रोसीजर क्या होता है, कितना वक्त होता है? जी सर, ये तकरीबन 20 डेज़ का प्रोसीजर होता है वन लीफ के ऊपर। अच्छा, ये सर दरख्त से तोड़ के मैं बहुत सारे लीफ बहुत बड़े ड्रम में डाल देता हूँ। अच्छा, तकरीबन 100 मैक्सिमम 150 उनको मैं डाल के केमिकल्स और कास्टिक डाल के मैं इनको आग के नीचे ऊपर रख देता हूँ, नीचे आग जला देता हूँ। तो इतनी यानी कि इसकी मैं डिग्री रखता हूँ कि ये ज़्यादा भी ना हो, ज़्यादा हो जाए तो ये गल के इनकी वेन्स ख़त्म हो जाती हैं। अच्छा। और दूसरे ये कि इसकी एक टाइमिंग होती है, जब मैं इसको रखता हूँ तो ये जब इसको फुल हीटअप हो जाता है, ये लीफ खुद भी उछलने कूदने शुरू हो जाते हैं, पानी से भी फील होता है कि कलर चेंज हो रहा है। तो फिर मैं आग से इसको हटा के एक बहुत बड़े ऊपर से मलमल के कपड़े से इनको मैं बांध देता हूँ। मलमल कपड़े का ये बेनिफिट होता है मैम कि उसमें एक तो इनकी हवा खारिज होती रहती है, डस्ट से ये बच जाते हैं। फिर मैक्सिमम ये 20 डेज़ 18 डेज़ मैं इनको रख देता हूँ। इनको वक्फन फवक्तन मैं चेक करता रहता हूँ। फिर इनको 1 बाई 1 निकाल के जो टूथ ब्रश होता है जी, उनके साथ मैं क्लीन करता हूँ। अच्छा। जी जी, अगर बड़े ब्रश के साथ करें तो एहतियात से करना पड़ता होगा कि ये फट ना जाए, ताकि ये अगर फट जाए तो ये हमारे किसी काम का नहीं होता। और ये मैक्सिमम 100 में से 50-60 तो एक्सपायर हो जाते हैं, क्योंकि ज़्यादा गल भी जाते हैं। कुछ लीफ बड़े होते हैं, ओल्ड होते हैं, जो ज़्यादा आग की वजह से वो गल जाते हैं। फिर मैं इनको टूथ ब्रश के साथ क्लीन करता हूँ। एक पानी का ड्रम रखता हूँ, उसके साथ इसको मैं उनको बॉयल करता क्लीन करता हूँ। वो हम इस वक्त जी मेरी वीडियो आप लोग देख रहे हैं। अच्छा सर, इसको टूथ ब्रश के साथ क्लीन करने के बाद 1 बाई 1 एक बड़े ड्रम में मैं ब्लीचन रखता हूँ। ये नॉर्मल सा ब्लीचन होता है जो कपड़े वॉश करने के काम भी आता है, ब्राइटनेस के लिए, बिकॉज इसके अंदर ग्रीनपन रह जाता है क्लीन करने के बावजूद भी। अच्छा, फिर वो जो होते हैं उसमें डीप करते हैं तो ये वाइट हो जाता है। वाइट होता है तो फिर इन्हें मैं फैन के नीचे ठंडा करता हूँ। आया कि अगर मैं इनको धूप के नीचे रखूँगा तो ये स्ट्रांग हो जाएंगी इनकी वेन्स और वो ब्रोकन हो जाएंगी। फिर उसके अंदर ये होता है कि ग्रीनपन जो होता है वो वैसे ही इसकी क्लोरोफिल तो निकल चुकी है, वो क्लीन हो गया। इसका जो वाइटनेस होती है फिर उसको मैं गीलू लगाता हूँ। गीलू और मिट्टी का तेल मिक्स करके इनकी साइडों पे लगा देता हूँ। उनके लगाने से सर इसमें एक ये होता है कि इनकी वेन्स फटती नहीं है और इनकी लाइफ डिबेर जाती है। अगर हम इनको वैसे ही छोड़ दें तो हाथ लगने से, थोड़ी भी कोई चीज़ लगने से वो इसकी जो जितनी भी है ना वेन्स वगैरह वो खुल जाती हैं। उसके बाद सर इसके ऊपर वाटर कलर सबसे ऊपर, सबसे नीचे फ्लोरासेंट। जो फ्लोरासेंट है वो रेडियम में भी होता है, दरमियान में जर्मन और क्यूबा कलर से सर इसके ऊपर ये काम होता है। जबरदस्त। कब से कर रहे हैं, कितने सालों से कर रहे हैं? सर तकरीबन मैं तो बचपन से ही देख रहा हूँ अपने पापा को। ये हम लोग चौधरी फैमिली से बिलोंग करते हैं। लेगेसी उनकी लेकर चल रहे हैं। जी जी जी, उनका तो ड्रीम था कि मैं सोल्जर बनूं, लेकिन ये भी किसी सोल्जर से कम नहीं है आपका ये अल्लाह ताला ने चुने आपको। देखिए आप पत्ते पर, आप अल्लाह ताला की कैबिनेट, उनके जो पसंदीदा लोग हैं उनकी कैबिनेट में शुमार होते हैं, उनके सोल्जर्स में से हैं। अब तक कितने पत्तों पर आप ये कर चुके हैं आर्ट?
तकरीबन मैं काफ़ी टाइम से कर रहा हूँ और मैक्सिमम मुझे 15 इयर्स अबाउट हो गए हैं बिकॉज मैं अपने पापा को देखता था तो मेरे पापा, हम लोग चौधरी फैमिली है, हम लोग ज़्यादा ज़मींदारा वगैरह को तरजीह देते हैं, तो वो हम दोनों इस आर्ट्स में थोड़े रिलेटेड हुए। तो ये भी बताइए खुरम साहब कि जब आप, क्योंकि देखने में ऐसा लगता है कि कोई भी पत्ता तोड़ेगा और बैठ कर इसको लिखना शुरू कर दे, इतना लंबा प्रोसीजर है, पूरी साइंस है। हाँ पूरी साइंस है। किसी भी एक लीफ पर ये आयत पूरी लिखने में आपको कितना वक्त दरकार होता है? मतलब ये एक फ्रेम अगर आपने ये बनाया है जिसकी फ्रेमिंग आपने की, जिसमें आपने इसको लगाया, उसकी कलरिंग, उसका लिखना, उसका राइट अप, कितना टाइम लगता है? हाँ देखिए मैम, इसका ये होता है कि तकरीबन 1 वीक तो ये ले ही जाता है। अच्छा। जैसे कि अभी आयतल कुर्सी इसमें लिखी हुई है, लेकिन इसका लीफ थोड़ा नीचे से फट गया बिकॉज इज द ओल्ड लीफ, तो वो उसको क्लीन करने में थोड़ा इस तरह भी हो जाता है। तो इसको तकरीबन 1 वीक के अंडर प्रोसेस ये एक काम होता है, क्योंकि लीफ के ऊपर सर जब कलर लगाते हैं तो ये डाउट होता है कि ये फैल ना जाए, बिकॉज ये जाली है सर, इस पे कलर ड्रॉप भी हो जाता है, फैल भी जाता है, लेकिन ये बड़ी महारत से इसको फिर वक्फन फ़वक्तन ये काम करना पड़ता है। फिर इसको ऊपर वाला पोर्शन कर लेते हैं, फिर नीचे फ्लोरोसेंट का कर लेते हैं, फिर दरमियान में राइटिंग होती है। तकरीबन 10 डेज एंड विद इन 1 वीक लग जाते हैं। कभी ये भी सोचा किसी बड़े पत्ते पर करना है, जैसे बनाना लीफ पे करना है? जी बनाना लीफ पे भी एक बार किया था, लेकिन जो उसका तना है सर उसको कंट्रोल करना नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि वो सर उसमें वेन्स होती नहीं है, वो बॉयल करने से उसको कवर करना वेरी डिफ़िकल्ट हो जाता है। और ये जो पीपल का पत्ता है सर, इसमें गॉड गिफ्ट की तरफ से ये है कि इसकी वेन्स में अल्लाह ताला ने ऐसी ताकत रखी है कि ये थोड़ा एक्सपायर जल्दी नहीं होती। अच्छा, इसके अलावा कौन कौन पीपल के अलावा, पीपल के पत्ते के अलावा शहतूत के पत्तों पे भी मैंने किया है। जी जी, वो भी थोड़े बड़े होते हैं, लेकिन वो एक्सपायर बड़ी जल्दी हो जाते हैं क्योंकि उनकी वेन्स बिल्कुल बारीक होती हैं। नहीं, वो जो आप उसकी एक्सपायरी की बात कर रहे हैं, लेकिन जब वो फ्रेम हो जाते हैं तो वो उसके बावजूद हम उनकी मतलब लगे लगाए फ्रेम में वो मतलब फटना, ये टूटना शुरू हो जाते हैं? नहीं नहीं, उससे पहले के प्रोसीजर में। जी, ये प्रोसीजर के अंडर प्रोसीजर अगर हो जाए तो वो हम लोग उसको छोड़ देते हैं, ठीक है, हमारे किसी काम का नहीं। उसके बाद अब जैसे ये कंप्लीटेड फ्रेम हो गया तो ये बिल्कुल ठीक है, मतलब इनकी जैसे इसकी फ्रेमिंग कंप्लीट हुई तो वो आप उसको जी इसकी अब लाइफ कहीं एग्जीबिशन वगैरह भी करते हैं? नहीं, अभी तक तो नहीं, की इरादा है इंशाल्लाह। तो कैसे इस काम को लेकर चलते हैं फिर? फेसबुक के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए? जी नहीं, मैं अपने तौर पे चलूँ और फर्स्ट चांस मुझे मिला है इंशाल्लाह ताला। अच्छा। और मैं ये चाहता हूँ कि इस आर्ट्स को प्रमोट किया जाए। सब फिर तो जो हमने एक बात की जरिए आपके ऐसे आर्टिस्ट, ऐसे लोग जिनमें हुनर है, हम उन्हें आगे लेकर आएंगे। तो ये एक एग्जाम्पल है हमारे पास, जो किसी और शो में नहीं थे, कहीं और नहीं थे, लेकिन यहाँ पर मौजूद हैं। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, ज़बरदस्त काम आप माशाल्लाह कर रहे हैं। इंशाल्लाह इस काम को प्रमोट किया जाएगा इस सेगमेंट के बाद। हम कोशिश करेंगे कि ये जो आपकी आर्ट वर्क है ये दुनिया के सामने जाए, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से, सुपर पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से, एंड डेफिनेटली हमारे कोऑर्डिनेटर चूंकि हमारे साथ होती हैं तो हम यहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। तो आपका जो है आपकी डिटेल या कोई भी ऐसा फेसबुक पे जो भी आपके पास कोई डिटेल्स हो, हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि इस कार्य खैर में हम आपका साथ दे सकें। हम बिल्कुल शेयर करेंगे। चलें जी, बढ़ते हैं आगे। ये तो हमने एक आर्टिस्ट की बात की है, अब एक और ज़बरदस्त आर्टिस्ट हमारे साथ मौजूद कुछ देर में होंगे कराची से, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। कुछ और मेहमान भी हैं जो ज्वाइन करेंगे इसी लाउंज में। स्टे विद अस। गुलजार, अपना हेलमेट तो लेते जाइए, ये आपकी हिफाजत करेगा। आपकी बात भी कोई टाल सकता है? अब लड़ना नहीं, वरना नाश्ता नहीं मिलेगा। गुलजार साहब, आपकी बेगम के अच्छे मशवरे ने जान बचा ली। एक और मशवरा, मास्क भी पहन कर रखें, आपको कोरोना से बचाएगा। मास्क ही काम आएगा, कोरोना से बचाएगा। कोरोना वैक्सीनेशन से मुताल्लिक मजीद मालूमात के लिए हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की हेल्पलाइन 1700 पर कॉल मिलाएं।
वकास के पापा सलाम। पिछले हफ्ते वकास के स्कूल में सुपर हीरो डे था और आपके शहजादे ने ऐसा सुपर हीरो चुना कि इसका कॉस्ट्यूम बनाना पूरा एक मिशन था मेरे लिए। मगर मजाल है कि वो किसी और सुपर हीरो पर माना हो, बट ही वाज सुपर एक्साइटेड। मुझसे स्पेशल प्रॉमिस करवाया गया है कि पापा को पहले नहीं बताना, बट यू हैव द परमिशन टू से इट नाउ। ज़ैनब। बाबा, मैंने आज सबको बताया कि मेरे बाबा असल सुपर हीरो हैं, जो समंदर के अंदर जाकर दुश्मन से फाइट करते हैं और किसी से डरते भी नहीं हैं। आप सिर्फ मेरे नहीं, मेरी पूरी क्लास के सुपर हीरो हैं। आई लव यू बाबा। मुल्क जो तबाह होता है, प्राइम मिनिस्टर वजीर जब वो चोरी शुरू करते हैं, हर साल गरीब मुल्कों से, डेवलपिंग वर्ल्ड से 1000 अरब डॉलर चोरी होके जाता है अमीर मुल्कों में और ऑफशोर अकाउंट्स में और मेफेयर की तरह फ्लैट्स में। पंजाब की एंटी करप्शन, इन्होंने नून लीग के 10 सालों में जो टोटल पैसा एंटी करप्शन ने रिकवर किया था वो 2.5 अरब रुपया था। हमारे सिर्फ अभी 3 सालों में पंजाब की एंटी करप्शन ने 450 अरब रुपया अब तक रिकवर कर चुके हैं। लौह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। गुंबदे आबगीना रंग, तेरे मुहीत में हबा। जी वेलकम बैक। और वेलकम बैक के बाद ही मेरे चेहरे पर थोड़ी सी मुस्कुराहट आ गई है। वैसे तो बड़ा अच्छा होता है, मैं एक शो देख रही थी, एक जगह फैसल कुरैशी का इंटरव्यू था और कहा ही जा रहा था कि आपको सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगा आपने अब तक के जितने काम किए। उन्होंने कहा कि जब मैं एक मॉर्निंग शो होस्ट किया करता था तो वो मुझे बहुत पसंद था। सवाल ये आया कि मॉर्निंग शो क्यों, अभी भी आप एक रियलिटी शो तो कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि यार मॉर्निंग शो में एक्चुअली वो दोस्त जो कि दूर रहते हैं और काम में बिजी होने की वजह से आपकी उनसे मुलाकात नहीं हो पाती, तो अक्सर औकात ऐसा होता है कि आपकी टीम उनके साथ एंगेजमेंट प्लान करती है और वो ओके कर देते हैं और फिर जो इतने महीनों से या सालों से किसी दोस्त से मुलाकात नहीं हुई होती तो वो दोस्त आपसे मिल लेता है। अच्छा, अब जरियाब इतना जो मुस्कुरा रही हैं, कौन से दोस्त की बात है जो छुपा रही हैं? वो दोस्त पहुंच चुके हैं यहाँ पर। जी हम बात कर रहे हैं, मैं बल्कि एक जुमला सिर्फ कहता हूँ, बहुत से लोग मॉर्निंग शोज कर रहे हैं, बहुत से लोग शोज कर रहे हैं, लेकिन एक ऐसा नाम, एक ऐसा चेहरा और एक ऐसी आवाज, बहुत सूदिंग आवाज है उनकी, चीखते चिल्लाते एंकर्स की दौड़ में खूबसूरती के साथ जो एग्जीक्यूट करती हैं सेगमेंट्स को, उनकी बात कर रहे हैं हम। सिद्रा इकबाल आ चुकी हैं हमारे स्टूडियो में, बल्कि हमसे पूछ सीधी सी बागीचे से होकर आने, हमने कहा फूल रोकते नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू। सुबह पाकिस्तान, हाउ आर यू?
सेम हियर, Thank you क्योंकि so much, सिद्रा guys. कभी कभी मुझे ज्वाइन Please. किया करती थी एक करंट अफेयर शो में, और माशाल्लाह सिद्रा की स्पेशलिटी है कि हर काम को बड़े तरीके से वो करती हैं। माशाल्लाह। आजकल की हम अपनी खवातीन जर्नलिस्ट को जब देखते हैं जो मॉर्निंग शो स्पेशली करती हैं, तो उनमें ये होता है कि वो बस एक अपनी एंटरटेनमेंट पर्सपेक्टिव से ही जुड़ी रहती हैं, मतलब मॉर्निंग शो किया एंड दैट इज उनकी लाइफ में कोई उस तरह से एक्टिविटी नहीं होती। बट सिद्रा इकबाल एक ऐसा नाम है जिनकी लाइफ में हैपनिंग्स ही हैपनिंग्स, हैपनिंग्स ही हैपनिंग्स, मतलब आप विकिपीडिया जाकर देखिए, आप लिंक्डइन जाके देखें, कुछ एक कैंपेन थी उसके लिए जरा मुझसे कोऑर्डिनेशन रखी गई और कहा गया कि ये नाम आपने देने। इत्तेफाक से मैंने ना आपका विकिपीडिया खोल लिया, माशाल्लाह कोई फहरिस्त थी। ओहो हो अमेजिंग, कैसे मैनेज करती हैं? So yeah, thank you so much guys. First of all, a very good morning to Thank both you, of you. Sidra. Thank I you. must begin by saying that you both are such a fresh addition to the television industry. I know कि आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह there's a lot that you've already done. Your body of work is amazing. लेकिन शोएब and Zaryab, whenever I look at you, I see smart young people presenting. You know जो information आप लोग देते हैं उस पे आप लोगों की बड़ी कमांड होती है. तो my compliments for your new show. सिद्रा इकबाल से कॉम्प्लीमेंट आया, कुछ छोटी बात तो है नहीं। और एक बात हम और कहते हैं जो कि यहाँ पर इस वक्त वो चीज नहीं पहुंची, वो ये है कि सिद्रा हमारे लिए नाश्ता लेकर आई हैं। ऐसे गेस्ट हमें चाहिए बिल्कुल, जो नाश्ता लेकर आंखें इतनी खुश हुई हैं। ऐसा भी होता है। See, मैं खुद मॉर्निंग शो कर रही हूँ तो मेरा और आपका दुख सांझ है, पता है सुबह सुबह जो है ना बस चाय के जोर पे हम चल रहे होते हैं। ही है। बट कमिंग टू पीटीवी इज ऑलवेज अ प्लेजर, बिकॉज जिस तरह लोग जानते हैं कि एक बहुत गहरा रिश्ता है पीटीवी के साथ, एंड टू सी यू गाइज ऑन द स्क्रीन, टू बी बैक हियर, बहुत सारे दोस्तों से मिलने का मौका मिल रहा है। थैंक यू फॉर दैट। अब थोड़ा सा माजी में लेकर चलते हैं ना, आपने जो पीटीवी का जिक्र किया, तो वालिद साहब वाबस्ता थे पीटीवी से? जी बिल्कुल। सो आई टेक प्राइड इन सेइंग दैट आई एम अ पीटीवी चाइल्ड। इससे पहले कि हम खुद मीडिया में आते या कैमरा को फेस करते, बिकॉज माई फादर इस इदारे से मुंसलिक रहे तकरीबन 35-40 साल, तो वी ग्रू अप इन दीज स्टूडियोज़। और बाबा क्योंकि उस वक्त संग संग चलें प्रोड्यूस कर रहे थे सुहेल राना के साथ, ऑल द सॉन्ग्स दैट यू लिसन टू, और जो अहम दिन होते थे जैसे 14 अगस्त है, 6 सितंबर है, उसमें वो जो चिल्ड्रंस क्वायर आता था, बाबा वाज अ पार्ट ऑफ दैट। सो सॉर्ट ऑफ ग्रू अप लुकिंग एट ऑल ऑफ इट। फिर ड्रामा प्रोडक्शंस, ड्रामा मैं खुद कभी नहीं करना चाहती थी बिकॉज आई थॉट कि इट्स वेरी टाइम कंज्यूमिंग। अभी भी जो लोग मेरे ख्याल में एक्टिंग करते हैं, my compliments to them for their patience. But still I would ask कि अभी आपने कहा कि ड्रामास जो है वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग एलिमेंट है किसी भी इंडस्ट्री के पर्सपेक्टिव में। बट सिद्रा जब मैं आपकी बात करती हूँ तो आप माशाल्लाह बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन है, नहीं है तो होनी चाहिए वो, इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप क्या कहते हैं पॉलिटिकल बीट को भी हल्के फुल्के अंदाज में कवर कर रही होती हैं, सोशल इश्यूज पर भी बात कर रही होती है। मैंने आपको बहुत सारी कैंपेन्स का पार्ट बनते हुए देखे एज एन इन्फ्लुएंसर, और जो कंटेंट आप ट्विटर के जरिए लोगों तक फैला रही होती हैं, उसे प्रमोट कर रही होती हैं, वो भी एक बहुत खूबसूरत है। तो उसके लिए भी आपको टाइम निकालना पड़ता है। एब्सोल्युटली। मैं ज़रियाब अपने बारे में तो ये कहूँगी कि अगर आप अपने टाइम और एनर्जी को देखें, दीज आर फाइनाइट रिसोर्सेज वी हैव। हम सब के पास अगर जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए, हमारा माशरा शायद पैसे को बहुत अहमियत देता है, मकबूलियत को बहुत अहमियत देता है, लेकिन आपका वक्त सबसे ज़्यादा कीमती है। आपके पास लिमिटेड नंबर ऑफ आवर्स हैं, और अगर हम जितने भी चैम्पियंस और हाई अचीवर्स को देखें शोएब, उनको भी वही हफ्ते में 7 दिन मिलते हैं, दिन में वही 24 घंटे। बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन सम पीपल हैव ग्रेट प्रोडक्टिविटी। इसका मतलब ये है कि आपकी लेज़र शार्प फोकस होना चाहिए ऑन थिंग्स दैट यू आर पैशनेट अबाउट। और एज अ पब्लिक स्पीकर भी हमारी यही ट्रेनिंग थी कि व्हेनेवर यू स्पीक, डोंट स्पीक विद द इंटेंशन ऑफ इम्प्रेसिंग। अगर आपने ये हावी अपने ऊपर होने दिया कि यार लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, वो मेरी गुफ्तगू से इंस्पायर या इम्प्रेस हो रहे हैं या नहीं, तो आप अपने मुद्दे से हट जाएंगे। सो स्पीक टू एक्सप्रेस योरसेल्फ एंड यू नो पुट योर फोकस इन थिंग्स दैट यू आर पैशनेट अबाउट। ब्यूटीफुल, बहुत प्यारी बात की है आपने, क्योंकि नॉर्मली दूसरी डायमेंशन में ही लोग सोच रहे होते हैं। सिद्रा, हमेशा से आपके बोलने का अंदाज यही है, इतना ही सटल है या कभी कभी चीखती चिल्लाती भी हैं? ये तो आपको मेरे घर वालों से पूछना पड़ेगा। I really want to know that because आप यकीन करें कोई और एंकर नहीं है ऐसा, कोई और ऐसा होस्ट नहीं है जो इस अंदाज में गुफ्तगू, इवन मेरी टोन है, मैं भी थोड़ा सा हाई टोन पे जाता हूँ, ज़रिया आप भी चली जाती हैं, आप बिल्कुल नहीं जाती। शोएब, इसकी वजह ये बिकॉज माई ट्रेनिंग इज़ दैट ऑफ अ पब्लिक स्पीकर। बहुत सारे लोग इस बात से आ गए दैट व्हेन आई वाज 15 आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान एट एन इंटरनेशनल फोरम। तो मुझे आज भी याद है कि हमारी जो टीचर्स हमें ट्रेन कर रहे थे, बिकॉज उसके लिए पहले आपने कराची में जीतना था, फिर आपने पाकिस्तान ऑल पाकिस्तान कॉम्पिटिशन हुआ, देन व्हेन आई वॉन द ऑल पाकिस्तान कॉम्पिटिशन में लंदन गई। लंदन में तकरीबन 48 ममालिक से लोग आए हुए थे, और वो सब अपने अपने लोकली चैम्पियंस थे।
تو وین آئی واز اسپیکنگ ٹو دیم اور اپنی دوبارہ اسپیچ کی نوک پلک ہم صحیح کر رہے تھے, میرے کوچ نے صرف مجھے ایک بات کہی تھی کہ ناؤ یو آر آؤٹ سائڈ آف پاکستان. ہمیشہ اپنے آرگیومنٹ کو ریز کریں, اپنی آواز کو ریز نہ کریں, اور اس کو اور ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ رکھیں. یعنی ہمارے یہاں اکثر جو ریفرنسز ہم دیتے ہیں دیٹ از مینٹ فار اے لوکل آڈینس. یعنی آپ اکثر جب انٹریکٹ کرتے ہوں گے پولیٹیشین سے بھی یا ہمارے تھنکر سے, ایکیڈیمیشین سے, وہ پاکستانی کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہوتے ہیں. جب آپ انٹرنیشنلی جاتے ہیں ان کا زاویہ بالکل مختلف ہے. وہ ہمارے کئی ریفرنسز کو نہیں سمجھتے, وہ ریلیجس کانٹیکسٹ کو, کلچرل کانٹیکسٹ کو نہیں سمجھتے, تو ان کو بڑا لاجک کے ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. سو دیٹس ویئر دا ٹریننگ کیم ان فرام, اور آئی تھنک اوور دا ایئرز وہ پختہ ہو گئی. بس پختہ ہوگی. کبھی اگر آپ کو یہ ٹاسک دیا جائے کہ آپ نے بالکل جیسے روٹین میں ہم اینکرز کو دیکھتے ہیں چیختے چلاتے خبر دینے, تو کیا دے پائیں گی؟ میں آپ کو بتاؤں شروعات میں شعیب میرے ساتھ ہوا, بیکاز یو نو دے ور ٹو جانرز فار ویمن. ایک ان کو کہا گیا کہ آپ پولیٹیکل بیٹ یا ہارڈ کور پولیٹیکل شوز کر لیں یا مارننگ شوز کر لیں. مجھے یونیک جرنی اس لیے رکھتی ہے کہ میں دونوں ڈبوں میں فٹ نہیں ہوتی تھی, بیکاز دا مومنٹ دے سیڈ کرنٹ افیئرز وہ مجھے پیچھے سے ڈانٹ رہے ہوتے تھے, کہتے ہیں لڑوائیں ان کو, یو نو بی مور اگریسو. وہ میں کرتی نہیں تھی. اور جب میں مارننگ شو کی طرف آ رہی تھی تو اس وقت بالکل شروعات میں پیپل یوز ٹو سے کہ یو نیڈ ٹو بی ببلی اینڈ یو نیڈ ٹو بی یو نو ویری ٹاکیٹیو, اور ہر بات پہ ہنسی مذاق ہونا چاہیے. میں اس میں بھی فٹ نہیں ہو رہی تھی. تو آئی لٹرلی ہیڈ ٹو کارو مائی اون وے, اور اس میں میرے خیال میں بہت اہم کردار پی ٹی وی نے ادا کیا, بیکاز دا شو آئی اسٹارٹیڈ آف ود واز اے بزنس اینڈ اکانومی شو کال کارپوریٹ کافی, اور وہ میری پہچان بنا. اور اس کے بعد اٹ واز اے نیچرل ٹرانزیشن. دس واز آئی تھنک 2010. تو ابھی ماشاءاللہ آپ کو 12 سال ہو گئے الحمدللہ. یس, ان ہارڈ کور ان فرنٹ آف کیمرا یس, لیکن اس کے علاوہ بیکاز آئی ایم این MBA, آئی واز ورکنگ ایٹ اوگلوی اینڈ میتھا. میں وہاں پہ ایز اے وائس پریزیڈنٹ پبلک ریلیشنز تھی. I serve my secondments in Singapore and in Hong Kong. اس کے علاوہ اپنی PR کمپنی چلائی for a little while. But you know again, what was the experience regarding PR company? کیونکہ میرا بڑا مائنڈ تھا پچھلے دنوں, آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب مارکیٹنگ کی جو اسٹریٹجی وہ بہت چینج ہو چکی ہے, تو PR کمپنی کی ایکسپیرینس کیسا رہا ذرا؟ آئی ایم اے ہارڈ کور PR پریکٹیشنر ذریعہ, اور مجھے انٹرسٹنگ بات یہ لگی تھی کہ آئی اسٹارٹیڈ آؤٹ وین ایون دا سوشل میڈیا ببل واز ناٹ دیئر. اس کے لیے بہت سمجھ بوجھ ہونی ضروری ہوتی ہے, اور خاص طور پہ اگر آپ کمپنیز اینڈ اداروں کی بات کریں, ان کی کبھی کوئی PR بریف نہیں ہوتی. ایٹ ٹائمز یو آر اسٹرگلنگ. ایڈورٹائزنگ میں پتہ ہوتا ہے, مارکیٹنگ میں پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ کر دیجیے, لیکن ایجنسی کے پاس PR کی بریف نہیں آتی. یو یوزلی ہیو اے PR کمپنی فار کرائسس مینجمنٹ. جب آپ مکمل طور پہ ڈوب چکے ہوتے ہیں یا کچھ واویلا مچا ہوا ہوتا ہے, تب سروسز ریکوائرڈ ہوتی ہیں. آئی تھنک اے اسٹرانگ PR کارنر اسٹون از ریلیٹڈ. لیکن اب جو مجھے ایک کریئر ٹرانزیشن لگی بالکل یو نو نیچرل ذریعہ اگر میں کہوں, اٹ واز ٹو بیکم اے پبلک ڈپلومیسی پریکٹیشنر. یعنی فرام بینگ اے PR پرسن, اے پبلسسٹ, جس میں میں نے گورنمنٹ اداروں کے ساتھ کام کیا, ڈیولپمنٹ ایجنسیز کے ساتھ, ہارڈ کور کمپنیز اینڈ برانڈس کے ساتھ. ناؤ آئی سی مائی سیلف مور ایز اے پبلک ڈپلومیسی پریکٹیشنر. اور اس میں آپ بھی دیکھ سکتے ہیں جس طرح کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے پبلک ڈپلومیسی انیشیٹو لیا ہے. اٹ از ٹو اسٹرینتھن دا پیپل ٹو پیپل کوریڈور. ہم جو آواز بنے ہیں, ہم جو ریپرزینٹیوز ہیں پاکستان کی سوسائٹی کے, پاکستان کے معاشرتی جو بھی سماجی ہمارے مسائل ہیں, اور ہماری ایک ویٹیج ہے, جیسے آپ نے کہا نا کہ انفلوئنس ہے. سو ٹو بی ایبل ٹو ٹیک دا اسٹوری آف پاکستان ابراڈ اینڈ ٹو کنیکٹ ود پیپل فرام ادر کنٹریز, آئی تھنک دیٹس واٹ آور بگیسٹ رول رائٹ ناؤ از. کیونکہ آپ بھی بہت ساری کیمپینز میں ایز این انفلوئنسر پارٹیسپیٹ کرتی ہیں, ایز ویل ایز آئی ڈو ان سو مینی کیمپینز. بعض اوقات ہمیں ایک کچھ چیزیں نوبل کاز کے لیے بھی کرنی پڑتی ہیں. میں نے آپ کو بھی دیکھا ہے کہ سدرا کی طرف سے یہ سوال نہیں ہوتا پیسے کتنے ملیں گے. آئی ہیو سین ہر سو مینی ٹائمس, ٹھیک ہے, لیکن ایک چیز ہوتی کہ نہیں یار یہ اگر کوئی پازیٹیو چیز ہے تو اس کے لیے, ہاں پاکستان کے تو ہمیں کرنا چاہیے. بٹ اسٹل میں کچھ ایسے انفلوئنسرز اور ایسے اسٹارس کو دیکھتی ہوں کہ جن کا ووکل دنیا میں بڑا میٹر کرتا ہے, جن کی آواز پورے پاکستان, جن کا ایک ہیش ٹیگ نکال دینا بڑا میٹر کرتا ہے. لیکن جب ان سے آپ کسی نوبل کاز کے لیے بات کرتے ہیں, انتہائی تکلیف ہوتی ہے جب وہ بہت زیادہ ڈیمانڈنگ ہو جاتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ کچھ چیزوں کے لیے بجٹ اس طرح سے ریکوائرڈ نہیں ہوتے. کچھ چیزیں آپ کو پاکستان کے لیے کرنی پڑتی ہیں. اس میسج کو یا اس ایکٹیویٹی کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور باقیوں کے لیے کیا میسج دیتی ہیں اس پہ؟ دیکھیں ذریعہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. ہم جس موقع سے, جس تاریخ کے وقت سے گزر رہے ہیں نا, ہمارے سامنے ہے کہ
किस तरह मुल्कों ने, कौमों ने, नौजवानों ने अपने आप को दरबदर पाया है. एंड इफ़ दिस इज़ नॉट द टाइम टू रिस्पेक्ट एंड ओन योर कंट्री, आई डोंट नो हमें क्या चीज़ झंझोड़ के उठाएगी. हमारे लिए कहना बहुत आसान होता है कि पाकिस्तान में ये ख़राबी है, ये सिस्टम सही नहीं है, ये समाजी इशू है. लेकिन अगर आप एक मैक्रो पिक्चर लें, इफ़ यू स्टेप बैक, इफ़ यू जूम आउट, यू विल रियलाइज़ कि पाकिस्तान से कितने लोग हैं जो बेलौस मोहब्बत करते हैं. तो फिर हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उनकी मोहब्बतें और उनका जो एक मुल्क से लगाव है जो हम सब में कहीं ना कहीं छुपा हुआ है, उसको मज़ीद उजागर करें. हैविंग सेड दैट, मुझे ये लगता है कि कभी कभार सेलिब्रिटीज़ के साथ हमारा अपना रवैया भी बड़ा दोखला होता है. हम जानते हैं कि हम चढ़ते सूरज के पुजारी हैं. शोएब, जब तक एक इंसान हिट है तो हम उसकी खिदमत भी लेना चाहते हैं, उससे हैशटैग की उम्मीद भी करते हैं. लेकिन जहाँ उसने वो ओहदा खो दिया, वो पॉपुलैरिटी खो दी, हम उसको दूध में से मक्खी की तरह निकाल देते हैं. तो फिर इनको भी पता है कि जब इतना सा टाइम फ्रेम है और इसके उसमें ही सब कुछ करना है, तो इट्स नॉट यू नो सेल्फिश ऑफ देम टू थिंक अबाउट देमसेल्व्स एज़ वेल. लेकिन हाँ, मेरे ख्याल में मुझे लगता है, आप देखें शौकत खानम के लिए, इंडस हॉस्पिटल के लिए, TCF के लिए, I've seen celebrities, जितने दोस्त हैं आप लोगों को भी, आई नो मैं रेन चेक लेके जा रही हूँ कि एक कॉल करूंगी एंड यू विल नेवर से नो. इंशाल्लाह, व्हाई नॉट. सिद्रा, बहुत से सोशल इश्यूज जिन पर आप सेगमेंट्स करती आई हैं, ज़ाहिर हम देखते हैं मॉर्निंग शोज में सेगमेंट्स होते हैं. कोई ऐसा सेगमेंट, कोई ऐसा गेस्ट जिससे बात करते हुए रोना आ गया हो और उसके बाद भी कई दिन तक आप उस सेगमेंट में खोई रही हूँ? शोएब, अगर मैं इफ़ आई लुक बैक एट माई करियर, मेरे लिए सबसे ज़्यादा जो मुश्किल और तकलीफ़ दे रिपोर्टिंग थी वो APS थी. APS का वाक़या, APS का सानियान, जो उस वक्त तो अनफिल्टर्ड हमारे पास जो एवलांच आ रहा था, जो मनाजिर आ रहे थे, क्योंकि टेलीविज़न पे तो फिर थोड़े अर्से के बाद उसको ब्लर किया, सेंसरशिप हुई, लेकिन वो दिल दहलाने वाला है. इट इज़ द ओनली टाइम व्हेन आई फेल्ट आई हैव गॉन इनटू डीप डिप्रेशन. यानी उस एक हफ्ते के बाद जब वो रिपोर्ट्स देखते थे, पेरेंट्स से इंटरेक्ट करते थे, आई डिड नॉट इवन हैव द हार्ट टू गो ऑन स्पॉट. वो और आज भी मुझे लगता है कि इफ़ आई एवर कम अक्रॉस समबडी तो मेरा दिल दहल जाता है. सिद्रा, मैं तो वो कवर करने गया था पेशावर, तो वो जो स्पेशली जो जर्नलिस्ट वहाँ पे कवर करने गए थे, मैं कहता हूँ वो लम्हात, वो मनाजिर वाकई, अब यू आर एब्सोल्युटली राइट, वो जहन पे नक्श है, वो नहीं भूल. अच्छा, लेकिन टर्निंग पॉइंट भी होता है. आई वांट टू गिव अ पॉजिटिव स्टोरी एज वेल. मेरी एक 2013 में हाई अचीवर्स की सेरेमनी थी ज़रियाब, एंड यू नो किड्स फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री जिन्होंने इंटरमीडिएट के प्रोग्राम में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया था अपने कोर्स में, उनको हाई रैंकर्स को बुलाया था. तो उनमें से एक बच्ची ने प्री मेडिकल में टॉप किया था शोएब, और मुझे उससे मिलकर बड़ी खुशी हुई, और उसने मुझे कहा मैं आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में. तो जैसे आप उससे इंटरव्यू लेते हैं, मैंने कहा कि तुम्हें इंस्पायर किस चीज़ ने किया था, व्हाई डिड यू पिक अप प्री मेडिकल? तो कहती है कि जब ज़लज़ला आया था 2005 का, अक्टूबर 2005 का, उस वक्त मैं स्कूल में थी और हमारे स्कूल की छत गिर गई थी. मेरे साथ वाली सीट पे मेरी बेस्ट फ्रेंड बैठी थी हु डाइड ऑन स्पॉट, और ये जब छत गिरी है तो वो सरिया मेरे जिस्म के आर पार था. आई वॉज एयर लिफ्टेड बाय द पाकिस्तान फोर्सेस, और जब मैं हेलीकॉप्टर में थी तो मुझे आवाज़ आ रही थी कि डॉक्टर्स ने कहा ये बच्ची बचेगी नहीं. सो माई लाइफ इज़ अ सेकेंड लाइफ. मुझे लगता है कि अल्लाह ने मुझे एक दूसरी ज़िंदगी दी थी, और जिस बेलौस तरीके से मैंने खिदमत करते हुए देखा उन डॉक्टर्स को, और जिस तरह उन्होंने मेरी ज़िंदगी को इम्पैक्ट किया, तब मैंने ये नज़्बुल ऐन बना लिया था कि मैंने डॉक्टर बनना है. सो हाउ लाइफ एक्चुअली कनेक्ट्स यू टू योर पर्पस इज एक्चुअली अमेजिंग. आप हमारे साथ ही कंटिन्यू कर रही हैं और हम करते हैं इस पे मजीद भी बात, क्योंकि आप खुद भी एक होस्ट हैं, तो आपको पता है कि बाज़ वक़्त गेस्ट आगे पीछे हो जाए तो आपको क्या करना पड़ता है. आज 3 होस्ट हैं. हाँ, आज 3 होस्ट हैं और एक और गेस्ट है हमारे साथ. नहीं, मैं ये फराइज आप ही के ज़िम्मे रखती हूं. आई एम जस्ट अ गेस्ट टुडे. चलें जी, एक और गेस्ट हैं, हम उनकी जानिब बढ़ते हैं कुछ देर के लिए. हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कराची से शाहिद रसाम साहब. शाहिद रसाम साहब हैं, और शाहिद साहब से मुतालिक आपको बताएं कि अवार्ड याफ्ता पाकिस्तानी मुसव्विर हैं आप. दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक तैयार किया जा रहा है. एक हिस्सा इसका तैयार हो चुका है, रूनुमाई इसकी दुबई में होगी. पाकिस्तानी मुसव्विर हैं, एल्युमिनियम और गोल्ड की मदद से दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक का नुस्खा इन्होंने तैयार किया है. विजुअल आपको दिखा रहे हैं. हाँ. इसके जो पेजेस हैं वो 8.5 फीट इनकी लेंथ है और 6.5 फीट ये चौड़े हैं. एक सफ़े पर 150 लफ्ज लिखे गए हैं और सफ़ात की तादाद 550 है. कुछ बातें मैंने बता दी, कुछ हम शाहिद रसाम साहब से बिल्कुल जानते हैं. शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग.
شاہد صاحب ماشاءاللہ ماشاءاللہ اب ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں خدا چنتا ہے کہ آپ اتنا خوبصورت اتنا پیارا کام کر رہے ہیں. تھوڑا سا پلیز اس کی ڈیٹیل دیجیے گا ہمیں. یہ جو کام آپ کر رہے ہیں ماشاءاللہ سب سے بڑا قرآن پاک تیار کرنا. ہم دیکھتے ہیں صفات پر تحریر, کپڑے پر تحریر, ابھی کچھ دیر پہلے ہم نے دیکھا لیف پر تحریر تھا. آپ نے چنا ہے کچھ کہ ایلومینیم اور گولڈ کے ساتھ. تو ذرا سا یہ کام پہنچا ابھی کہاں تک ہے اور کتنا باقی رہ گیا ہے؟ دیکھیے 1400 سال کی تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو صدیوں سے قرآن کریم یا تو کاغذ پہ لکھا گیا ہے اور اس سے پہلے جو ہے کھال کے اوپر لکھا جاتا تھا. تو میں بیگا اسکلپٹر ہمیشہ سے یہ خیال مجھے آتا تھا کہ یہ کاسٹ کسی نے اب تک کیوں نہیں کیا ہے. تو ہمارے ایک بہت بڑے اپنے بہت عزیز دوست تھے اور بہت سینئر بہت بڑے فلنتھراپسٹ راشد عبداللہ صاحب. تو انہوں نے ایک دن مجھ سے سوال کیا, کہنے لگے آپ کر سکتے ہیں تو اسماء حسنہ کر کے دکھائیے مجھے کچھ. وہ میں نے اسماء حسنہ کی ہے ان کے لیے. تو وہ بہت پسند آئے انہیں اور انہوں نے اپنے گھر میں آفس میں اس کو اپنے لگایا. تو وہاں سے مجھے خیال آیا کہ کیوں نہ وائی ناٹ دی ہول قرآن پاک. تو پھر میں نے اس پہ کام شروع کیا. پہلے تو ریسرچ کی کہ دنیا میں اب تک کتنے اپنے اس طرح کے کام ہوئے ہیں. تو اندازہ ہوا کہ 1400 سال میں آپ 14 بھی نہیں ہیں. اور جو لاسٹ سب سے بڑا قرآن کریم بنا تھا وہ افغانستان میں تھا, جس کی لمبائی 6.7 فیٹ تھی اور چوڑائی 4 پوائنٹ سمتھنگ فیٹ تھی. وہ بھی لکھا گیا تھا. تو پھر میں نے اس کے اوپر اپنے اس کی ڈیزائنز کے اوپر ریسرچ کی اور تمام جو ٹرکش موٹیوز اور ڈیزائن ایلیمنٹ جتنے بھی ہیں یا عربک یا پرشین, ان سب کو اسٹڈی کرنے کے بعد ایک اپنا ڈیزائن جو ہے وہ ڈیولپ کیا. اور وہ کرنے کے وہ ڈیزائن ڈیولپ کیا. پھر چونکہ جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ کاغذ یا کھال کے اوپر لکھے گئے تھے, میں چونکہ ایک پینٹر ہوں تو میں نے سوچا کہ اس کا چونکہ کسی بھی پیس آف آرٹ کے لیے ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے لائف آف دی پیس آف آرٹ, کہ وہ ہاؤ لانگ اٹ از گوئنگ ٹو بی لاسٹڈ. تو اس کے لیے پھر میں نے سب سے اب تک چونکہ پرووڈ ہے یہ کہ کینوس کی لائف کے ہمارے پاس نمونے موجود ہیں مور دین 1000 ایئرز, اور جو میٹل کا انتخاب کیا اس کی لائف تو کئی ہزار سال کی ہے. تو اس طرح سے اس میٹل میں کاسٹ کیا اور اس کو گولڈ پلیٹڈ کیا. تو اب تک اس کے چند صفحات جو ہے مکمل ہو چکے ہیں. شروع کے 2 صفحات تو 2 سال میں بنے تھے. کتنے صفحات مکمل ہو گئے شاہد صاحب؟ اس کے ابھی تک یہ سمجھ لیجیے کہ کوئی تقریباً 8-10 پیجز مکمل ہو چکے ہیں, جو کہ ابھی اس کا پہلا حصہ ایک یہ دبئی ایکسپو میں ایگزیبٹ ہونے جا رہا ہے ابھی اپنے نیکسٹ منتھ. دوسرا یہ بھی کہ شاہد صاحب کیا روحانی کیفیت ہوتی ہے, کیا جذبہ ہوتا ہے جس وقت آپ یہ تحریر کر رہے ہوتے ہیں اور یہ آپ اس کام کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں؟ دیکھیے اس میں دونوں اپنے ایلیمنٹ شامل ہیں. ایک تو آپ کا اپنے اسپریچول اٹیچمنٹ جسے آپ روحانی لگاؤ کہتے ہیں, اور دوسری جو چیز ہے میرے لیے بہت میٹر کرتی ہے وہ ہے ہمارا کلچر. دیکھیے ریلیجن جو ہے اس کا الٹیمیٹ پارٹ جو ہے یا ڈومینیٹنگ پارٹ وہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا کلچر ہوتا ہے, اور کلچر جو ہے وہ ہمیشہ رہتا ہے. لوگ آتے ہیں جاتے ہیں چلے جاتے ہیں لیکن کلچر ہمیشہ رہتا ہے. تو ہمارے کلچر کا بہت ہی امپورٹنٹ حصہ ہے. اس کی میں مثال اکثر دوستوں کو دیتا ہوں کہ دیکھیے اگر آپ ایون اذان بھی سنیں اور اگر وہ لحن میں نہیں ہیں تو وہ آپ کے کانوں کو گراں گزرتی ہے. اس کا سریلا ہونا آپ کو اچھا لگتا ہے. اسی طرح سے جب آپ کیلیگرافی یا اس کی بات کرتے ہیں, قرآن کریم کی بات کرتے ہیں, تو اس میں آپ کو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کا جو جمالیات ہے جو حسن ہے اس کا بھی اتنا ہی خیال رکھا جائے. تو اس میں تو دوسرے ایلیمنٹ بھی شامل ہیں کہ اس کی آرٹسٹک ویلیو ناٹ اونلی ان اسلامک کنٹری بٹ ان دی ہول ورلڈ. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اس طرح کی یعنی 1400 سال کی تاریخ میں اب تک کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے جو کہ اس طرح سے ایک بہت ہی ہر طرح سے یکتا اور منفرد ہو. صحیح.
شاہد صاحب ایک بات اور، چونکہ ظاہر ہے ابھی کچھ کام ہوا ہے اور یہ ایک انیشیل ورک ہے جو آپ ایگزیبٹ کریں گے، پھر اور وقت لگ جائے گا، کتنا وقت لگ جائے گا، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کی، کب تک یہ مکمل آپ کر پائیں گے؟ یوں تو ہماری دعائیں بہت جلدی آپ یہ کر پائیں. دوسرا یہ دیکھیے اس میں میں نے جی ایک بات اور، اندازہ کیا ہے کتنا خرچ ہوگا؟ بیکاز ایلومینیم ہے، گولڈ پلیٹڈ ہے، کتنا خرچ ہو جائے گا؟ اس میں دیکھیے میں آپ سے ایک چیز عرض کرتا چلوں، اس طرح کے جو پروجیکٹ ہوتے ہیں، اتنے بڑے پیمانے پہ جو کام ہوتا ہے، وہ ایک تو ون مین شو نہیں ہوتا. میں نے پہلے جیسے عرض کیا کہ 2 صفحات صرف 2 صفحے میں اپنے 2 صفحات بننے میں 2 سال لگے تھے. تو بقول انور مقصود صاحب کے کہنے لگے کیا اس کو تمہارے پوتے کمپلیٹ کریں گے؟ تو میں نے پھر خیر اس کے بعد میں نے ایک پوری ایک ٹیم جو ہے وہ ڈیولپ کی، ٹرین کیا اپنے اسٹوڈنٹس کو. چونکہ میں پڑھاتا ہوں اور پرنسپل ہوں آرٹس کاؤنسل انسٹیٹیوٹ آف آرٹس اینڈ کرافٹ کا، تو ان کو میں نے ٹرین کیا اور ٹرین کرنے کے بعد پوری ایک کافی بڑی ٹیم ڈیولپ کی اور پھر اس طرح سے اس پہ کام شروع ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کے جو بھی بڑے پروجیکٹ ہوتے ہیں یہ بغیر کسی گورنمنٹ یا کسی بہت بڑے انسٹیٹیوشن کی سپورٹ کے بغیر مکمل نہیں ہوتے. یہ تو میرا ایک پیشن یا دیوانہ پان یا جنون کہہ لیں وہ تھا جو میں نے اس کو بالکل اپنے بسم اللہ کیا اور شروع کر دیا اس کو. لیکن obviously اس کی تکمیل کے لیے کوئی کسی اپنے گورنمنٹ کی سپورٹ اور یا کسی بڑے انسٹیٹیوشنز کی اس کے بغیر مکمل نہیں ہوتے. بالکل میرا ارادہ یہ ہے، ہم اپنے پلیٹ فارم سے بھی کہتے ہیں سننے والوں کے لیے، گورنمنٹ کے لیے، اداروں کے لیے، مخیر حضرات کے لیے، اسپیشلی جو آرٹ ورکس ہیں جن کی کہنا چاہیے افیلیشنز جڑی ہیں، جو پسند کرتے اس قسم کے کام کو، کہ اب دبئی میں بھی ایکسپو ہونے جا رہی ہے، ڈیفینیٹلی اس کے 2 صفحات وہاں پر رکھے جائیں گے اور امید کرتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کی کاوش اس کے ساتھ ہوئی تو یہ کام مزید تیزی سے آگے بڑھ سکتا ہے. بہت شکریہ آپ کو شاہد صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے اور دعا کرتے ہیں کہ یہ کام جلد از جلد مکمل ہو. سدرا کی طرف واپس آتے ہیں انشاءاللہ، یہ ہم اس کو دیکھیں گے آنے والے وقتوں میں. سدرا، آپ نے اب تک جو شوز کیے ہیں ایسا کون سا رہا جس کو ہم کہتے ہیں کہ جس نے آپ کو ذرا زیادہ انسپائر کیا ہو؟ ویل انٹرپرنورس تو پاکستان میں آپ کو بہت ساری مثالیں ملیں گی، اینڈ اسپیشلی دا فیملیز اینڈ پیپل اینڈ ینگ پیپل ہو آر ٹیکنگ اپ فن ٹیک میں جو انیشیٹیوز لے رہے ہیں. لیکن آپ ٹرولی اگر مجھ سے انسپریشن کی، ڈیڈیکیشن کی بات کریں گی، وین ایور آئی ہیو ڈن اینی شو فار دی آرمڈ فورسز، چاہے وہ ایئر فورس کا شو ہو، چاہے وہ آرمی کا شو ہو، وہ جو ایک کیفیت ہوتی ہے، دا کائنڈ آف لو اینڈ پیشن آئی سی اینڈ آئی ایکسپیرئنس، نہ صرف ہمارے شہداء کی نیکسٹ آف کن کا، ہمارے غازیوں کا، آئی تھنک وہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا اثاثہ ہے. اینڈ وی آر جسٹ فیو ڈیز اوے فرام 6 سپٹمبر، تو آئی تھنک کہ وہ فیلنگس آپ کو دوبارہ محسوس ہونے لگتے ہیں ارد گرد. ابھی بھی ہم جیسے دیکھ رہے ہیں کہ دا ویب سیریز، دا شارٹ اسٹوریز وچ آر گوئنگ اراؤنڈ، وطن کی مٹی گواہ رہنا، واقعی آئی تھنک کہ ہمارا فخر ہے ہماری پاک افواج. زبردست. اچھا سدرا، تھوڑی رسپانسبلٹی آف میڈیا پر آتے ہیں. جی اکثر ایسے ہوتا ہے کچھ ارسپانسبلٹی کا مظاہرہ ہو جاتا ہے. ابھی ایک ریسنٹ ابرار الحق صاحب کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ کا آنا، اس کے بعد سیلیبریٹیز کا، انفلوئنسرز کا اس پر رد عمل، پھر ایک نئی بحث کو جنم دے دینا کہ ڈونٹ جج یور مدر. اس میں جو بات اس لیے کر رہا ہوں چونکہ اشنا شاہ جو ایک ایکٹریس ہیں، انہوں نے کہا کہ میں نے اس معاملے پر کوئی بات ہی نہیں کی، نہ میں نے کوئی سٹیٹمنٹ دی، نہ میں نے کہیں لکھا، نہ میں نے کوئی بات کی، اور خام خواہ مجھے کسی شو میں کوٹ کر دیا گیا کہ اشنا شاہ نے اس پر یہ بات کی ہے. تو یہ جو ہو جاتی ہیں غلطیاں میڈیا انڈسٹری میں اور اینکر سے، ٹیم سے، آپ کو کیا لگتا ہے اس سے نقصان ہوتا ہے؟ دیکھیے اس سے بھی بڑی جو لارجر ڈبیٹ آج کل چل رہی ہے شعیب، پر میں آپ لوگوں کا بھی پروگرام اس حوالے سے دیکھ رہی تھی، ہم سب اس کے بارے میں اس وقت سوچ رہے ہیں کہ کیا اس کے خد و خال ہوں گے. آئی تھنک پریزنٹلی دا منسٹری آف انفارمیشن اور براڈ کاسٹنگ جیسے ایک میڈیا اتھارٹی لانے کی بات کر رہی ہے. آئی تھنک احاطہ کھینچنا بہت ضروری ہے، لیکن سوشل میڈیا اب ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ یہ بہت ساری چیزیں لاگو نہیں، بے لگام گھوڑا ہے، وہ بے لگام آپ کا ہتھیار ہے بیسکلی. آپ کے لیے آپ اس کو پازیٹیولی استعمال کریں، نیگیٹیولی استعمال کریں. اور دوسرا، ہم میرے خیال میں سوشل میڈیا کے اس دور میں ہیں جب کچھ بھی کہنا شاید ہمارے لیے مشکل ہو جائے. وہ کہتے ہیں نا کہ اف یو ڈونٹ وانٹ ٹو بی کرٹیسائز سو سے نتھنگ، ڈو نتھنگ، بی نتھنگ. تو آپ کچھ بھی کہیں گے اس پہ تنقید تو آئے گی. جس طرح ابرار کے اس جملے کو میں دیکھتی ہوں، آئی تھنک اٹ واز ناٹ اباؤٹ
religion, it was not about technology, क्योंकि हमने भी इसके ऊपर प्रोग्राम किया. I think it was more about कि पहले एक personalized attention पेरेंट्स ज़्यादा दे पाते थे. उनकी ज़िंदगी की मसरूफियत के बावजूद उनके बच्चे उनकी अव्वलीन तरजीह थे. I think that's what मेरे ख्याल में, मुझे ऐसा लगा कि that's what he was hinting at, कि एक पर्सनलाइज टच होता था. आज बच्चा है और गैजेट है, जो कि इंटायरली गलत स्टेटमेंट भी नहीं है बाय द वे. पेरेंट एब्सेंटीज़म पाकिस्तान में ही नहीं पूरी दुनिया में है. 2 साल से बच्चे स्कूल नहीं गए, गैजेट्स के सामने ही बैठे हुए हैं. अब वो खाना पीना सब कुछ, यानी नेटफ्लिक्स पूछता है भाईजान आर यू स्टिल वॉचिंग या मैं बंद हो जाऊँ. तो ये हमारे यहाँ की हकीकत है. तो इससे हम यानी जितने लोग इस पे ऑफेंड हो रहे हैं और कह रहे हैं कि शायद खवातीन को या मदर्स को टारगेट किया है, मैं इसको ऐसा नहीं समझती. क्योंकि जिस वक्त इब्रार साहब की ये स्टेटमेंट आई उस वक्त भी, और एक और जब पीटीवी का रिलॉन्च मैंने होस्ट किया उस वक्त भी वो सिर्फ लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने के लिए कुछ माहौल को थोड़ा सा गरमा रहे थे. कुछ कॉमिक उन्होंने बातें की, और लेकिन हमें कहीं पर भी नहीं लगा कि वो किसी की दिल आज़ारी करें, किसी खास एक मखसूस तबके को टारगेट करें. क्योंकि हम तब भी तो एक्सेप्टेंसी लेकर आते हैं ना जब किसी न किसी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी को इस तरह से क्रिटिसाइज किया जाता है. फवाद चौधरी साहब जैसे कि भी आपने मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन की बात की, उन पर कितनी मीम्स नहीं बनती, लेकिन हम देखते हैं कि वैसे इट्स डन इन बैड टेस्ट. मैं ऑनेस्टली आपको बताऊं कि बिकॉज जैसे आपने मेरे वालिद साहब का हवाला दिया कि उस वक्त भी जब तंज़ो मज़ाक का प्रोग्राम होता था या 50-50 देखें तो बात आती थी. यानी अगर आपने मिसाल के तौर पे क्रिकेटर्स पे कोई खाका बना दिया तो फिर एकदम फीडबैक आता था पीसीबी की तरफ से कि ना ये ना करें. फिर उसके बाद पुलिस का भी एक रद्द अमल आता था. तो इवेंचुअली वो बाकायदा लोगों ने कहा, प्रोड्यूसर्स रेजिस्टेड एंड सेड कि भाई हम तमीज़ और तहजीब के दायरे में हैं, लेकिन अगर किसी चीज़ के ऊपर मजाक नहीं कर सकते तो बता दीजिए, आप ही बता दीजिए किस चीज़ पे मजाक किया जा सकता है. आज वी हैव टेकन दैट लिबर्टी टू द एक्सट्रीम. आप किसी को कुछ नहीं कह सकते, ठीक है. अब हमारी सेंसिटिविटीज़ बदल गई हैं. पहले जिन चीज़ों को हम अज़राहन मजाक ले लेते थे अब उस पर रद्द अमल आता है. बट हैविंग सेड दैट, थोड़ा सा मार्जिन फॉर फ्लेक्सिबिलिटी, फॉर हैप्पीनेस, फॉर जॉय होना चाहिए. बिल्कुल होना चाहिए. थोड़ा सा मार्जिन वाकई होना चाहिए, लेकिन हाँ उस मार्जिन को कोई बढ़ा ले वो एक अलग बात है. ऐसा भी नहीं होना चाहिए. वो कहते हैं ना अंग्रेजी में कि योर फ्रीडम एंड्स वेयर माय नोज बिगिंस. और उसकी मिसाल ये थी कि एक शख्स छड़ी लेके जा रहा था तो छड़ी घुमा रहा था, तो उसने कहा कि जी मेरा राइट है, मैं जो चाहे करूं. तो उसने कहा ये तुम्हारी छड़ी मेरी नाक पे लगी, तुम्हारी फ्रीडम वहाँ खत्म हो जाती है जहाँ मेरी नाक शुरू हो जाती है. तो यहीं पे जब हम इसकी भी बात करें, फिर हम सोशल मीडिया का भी थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं. आजकल एक ऐसा भी एक एलिमेंट आ गया है, अब हमारे सेलिब्रिटीज पहले तो अपने काम की वजह से खुद को बहुत आगे आगे रखा करते थे. अब जब तक वो किसी कंट्रोवर्सी में पार्टिसिपेट ना करें, शायद कि मुझे उनको लगता है कि हमने कुछ किया नहीं है, हफ्ता बड़ा बोरिंग सा गुजर गया, इस महीने में मेरे नाम से कुछ नया नहीं आया. ये भी एक कैफियत देखने को मिल रही है हमारे आर्टिस्ट के दरमियान. सही, आप देखो दुनिया में हर तरह के लोग होते हैं. देयर बी पीपल हु वुड वांट अटेंशन एट एवरी कॉस्ट. उनको लगता है कि शायद ये उनका जरिया ऑफ वैलिडेशन है कि कंट्रोवर्सी ही सही, स्कैंडल ही सही, मैं खबरों में हूँ. लेकिन मैं फिर भी ये समझती हूँ कि कोई भी जी शऊर इंसान, खुसूसन अगर आप एक पब्लिक पर्सनैलिटी हैं, जानते बूझते हुए कंट्रोवर्सी में नहीं पड़ता. गलती हो जाए, आपकी अंडरस्टैंडिंग में कोई कोताही रह जाए, वो अलग बात है. लेकिन आई वुड लाइक टू गिव अब देखें ना, हमसे भी गलती हो सकती है. सेकेंडली दे आर so many young people who are coming in. शुरू में आपका इतना तजुर्बा नहीं होता है, इतनी निगाह की वुसअत नहीं होती कि आपको समझ आए कि भाई मेरे इस एक्शन से या इस कहे हुए से क्या इम्पैक्ट आ सकता है. तो बट unfortunately has taken away our right to be wrong. अब ता हयात ता क़यामत महशर तक आपने जो कह दिया है वो कहीं ना गूगल सर्च में पड़ा हुआ होगा. तो प्लीज कुछ भी कहने से पहले, कुछ भी करने से पहले ये सोच लीजिए कि इट विल नॉट लीव यू. मतलब कह के आप जाएंगे कहाँ, अब वो वाली सिचुएशन आ गई है. अच्छा, फिर दूसरे भी ऐसे ही है ना कि आप बदलना भी चाहें, चेंज ऑफ हार्ट्स पे. वो एक सेकंड रुकें जरा, फाइल निकालें इनकी, ये क्या करते रहते थे पहले. ये चीज भी आपके साथ. और सबसे ज्यादा इसका खमियाजा पीटीआई की गवर्नमेंट ने भुगता है. हमेशा के गवर्नमेंट में हैं ये लोग, लेकिन वो कहते ना कि उस वक्त की जब टाइम था जब हमारी माजी की हुकूमतें बहुत कुछ कर बैठी हैं, उस वक्त सोशल मीडिया का इतना इम्पैक्ट नहीं था, इंटरनेट पर इस तरह से क्लिप्स वायरल नहीं होते थे. ये वो जमात है जिसने ना सिर्फ वाकई लोगों में शऊर पैदा किया और आपके मतलब आप अपने राइट के लिए बात करना शुरू किए, बट स्टिल कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि वही आपने बात की कि इंटरनेट के, सोशल मीडिया के बहुत सारे नुकसान भी हैं. कुछ चीजें माजी की हुकूमतों के लिए दब गई क्योंकि उस वक्त इनका तासुर इतना इम्पैक्ट नहीं होता था. लेकिन अब कुछ कहा नहीं और ठग करके मुझे ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया ही इस पूरे दौर से गुजर रही है ना. आप देखो कि ब्रेग्जिट जब हुआ तो एक तो बरतानिया को उम्मीद नहीं थी कि ब्रेग्जिट हो जाएगा और उस वक्त की हुकूमत इस पे हैरान, शशोपंच में मुब्तला. सॉरी, एक बड़े प्यारे से गेस्ट हमारे साथ आ चुके हैं, चूंकि
चंद लम्हात पहले हम उनके जिक्र जिक्र भी उनका हो कर रहा रहे था। थे। अबरारुल अबरारुल हक हक साहब ने हमें join ज्वाइन कर कर लिया। चुके हैं। अबरार साहब, अबरार थैंक यू भाई। वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। अबरार भाई, आपने एक बात की, हम भी, मैं और ज़रिया भी उस इवेंट में मौजूद थे, हमने बड़ा एंजॉय किया, वी वर लाफिंग। उसके बाद जो रिएक्शन आया तो हमने सोचा कि जरा आपसे पूछते हैं कि ये जो एक डिबेट स्टार्ट होगी दैट यू वर ट्राइंग टू जज अ मदर, अबरार भाई प्लीज क्लियर करें वो क्या था, कॉन्टेक्स्ट क्या था? जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं खुद बड़ा हैरान हुआ कि उसकी कोई सच कोई ज़रूरी नहीं थी वो डिबेट, क्योंकि बात तो माँ के खिलाफ ही नहीं होती, बात तो पेरेंट्स के खिलाफ थी बुनियादी तौर पर। माँ हो या बाप हो, जो भी बच्चे के करीब होता है, यूजुअली 2 साल के बच्चे के पास माँ ही होती है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी कि आज जो अनफॉर्चुनेटली एक इन्फ्लक्स है फॉरेन कंटेंट का, इसका ना तो हमारे कल्चर के साथ ताल्लुक है ना मजहब के साथ ताल्लुक है। तो हमारी माएँ जो है वो हमें हातम ताई की स्टोरी सुनाया करती थी, नेक बादशाह की स्टोरी सुनाया करती थी, जिससे कैरेक्टर बिल्डिंग होती थी। और आज मैं सोच रहा था कि उन स्टोरीज की वजह से ये जो नाम लिखे हुए हैं बड़े बड़े हॉस्पिटल्स पे, शौकत खानम या सुगरा शफी अस्पताल, इस पे इमरान खान और अबरारुल हक का नाम तो नहीं लिखा। ये तो क्रेडिट उन माओं को जाता है जिन्होंने वो तरबियत की है। हमारा नाम उस वक्त लिखा जाएगा जब हम अच्छी तरबियत करेंगे अपने बच्चों की, और उन्हीं बुनियादों पर। बात सिर्फ कलमा और शक्दूदू की बिल्कुल नहीं थी, उसके पीछे पूरी एक फिलॉसफी थी कि क्या हम वो वैल्यू सिस्टम इनकलकेट करने की कोशिश कर रहे हैं बच्चों में। सारे साइकियाट्रिस्ट कहते हैं पहले 5 साल में बच्चे की पर्सनैलिटी डेवलप हो जाती है, उसकी ब्रेन की बायोकेमिस्ट्री में जो चला जाएगा इट विल स्टे देयर फॉर द रेस्ट ऑफ हिज और हर लाइफ, वो वहां रहेगा। नहीं समझ रहे, ये आपकी चॉइस हो सकती है। वेस्ट में भी ऐसे होता है, लोग करते हैं लेकिन 18 साल के बाद छोड़ के चले जाते हैं फिर बच्चे वहां पे, फिर उसके लिए तैयार रहें। तो इब्रार भाई, हम ये कह सकते हैं कि आपने जिस तरह से उस रोज बात की, आप तनकीद या तज़हीक किसी की नहीं करना चाह रहे थे, मिजाह के तौर पर इस्लाह करने की कोशिश कर रहे थे मुआशरे की, इज दैट? एग्जैक्टली। और साथ ही साथ देखिए जिसका इंतहाई इम्पोर्टेंट है इस वक्त, हमारे बच्चे को इंगेज ऐसी यंग एज में कर लिया जाता है और फिर हर एज पे उनके पास हीरोज मौजूद हैं। हमारे टीपू सुल्तान किधर हैं, मुझे ये बताएं, हमारे वो हीरोज किधर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए, हमें तो जो शोहदा हैं हमारे, उनकी स्टोरी सुनाई जाती थी। फिर ये हुआ, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्टोरी सुनाई जाती थी। एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, उनके साथ बहुत सारे और सहाबा किराम बच्चे खेल रहे थे। एक सहाबी ने बच्चे को आवाज़ दी तो पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना किया कि बहुत सारे यतीम बच्चे भी वहाँ पे खेल रहे थे, वो कहेंगे मेरे बाबा यहाँ पे नहीं है। ठीक है अबरार भाई, एक बात और, आप खुद भी कभी सुनते हैं बेबी शार्क डू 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 डू? सॉरी, क्या कह रहे हैं? आप खुद भी कभी सुनते हैं बेबी शार्क? बेबी शार्क अभी कभी सुननी पड़ जाती है ना, मैं इसलिए तो कह रहा हूँ सब उसमें मुलव्विस है, हम सब हैं। और फिर कोशिश करें, देखें साइकियाट्रिस्ट कह रहे हैं स्क्रीन टाइम बच्चों का खुदारा कम कर दें, कम करें। नो डाउट, एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट अबरार भाई, थैंक यू। और शर्मीन हमारे कोऑर्डिनेटर फिर एक बार फिर से आपसे कोऑर्डिनेट करेंगे, तब आपने फोन पर नहीं हमें स्टूडियो में ज्वाइन करना, उस वक्त आपके साथ थोड़ी मजे की बातें करेंगे। मेरे ज़हन में एक सवाल आ रहा था, देखें जो तनकीद आई है इससे हट करके ख़वातीन को टारगेट किया गया, आई थिंक एक बड़ा तरीका बन चुका है, एक चलन बन चुका है ज़रियाब के हमारे यहाँ बहुत सारे मर्द हजरात ये महसूस करते हैं कि उन्हें ख़वातीन को बताना चाहिए कि बेहतर माँ कैसे बन सकती हैं वो, और उनको अपने बच्चों की तरबियत कैसी करनी चाहिए, जिस पे मुझे लगता है कि लोगों का रद्द अमल आया है कि देखिए जी पेरेंटिंग एक टीम वर्क है, तो एक वालिद का भी किरदार है, आप अपना किरदार निभा लें, लेकिन पीपल डोंट लाइक द फैक्ट कि मौजूदा हुकूमत में ख़ास तौर पर हम देख रहे हैं कि लॉट ऑफ पीपल दे टेक द पोडियम और वो बताते हैं ख़वातीन को कपड़े कैसे पहनने और बच्चों की तरबियत कैसी करनी चाहिए, तो वो प्लीज ना करें, डोंट मैंसप्लेन इट। ठीक है, थैंक यू वेरी मच सिद्रा, थैंक यू वेरी मच जनाब। शो के इख्तिताम में पहुंचे क्योंकि प्रोड्यूसर साहब कान में बार-बार बोल रहे टाइम खत्म, तो टाइम खत्म, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते पीर को। अल्लाह हाफिज।